أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على عتائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. اما بعد، فقال امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلات والسلام لرجل افرط فی الثناء علی وکان له متہما انا دون ما تقول وفوق ما فی نفسک. درود پڑھیے محمد والے محمد. خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے، تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کا قول نورانی و فرمان گرامی نہج البلاغہ سے حکمت نمبر 83 سرنامہ کلام قرار دیا ہے، جس میں حضرت کا ارشاد ہے لرجل نافرط فی الثناء علی، ایک شخص امیر المومنین کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ کی حمد و ثناء، ہم تو نہ کہیں ثناء و تعریف کرنے لگا، چونکہ حمد خدا کی ذات کے لیے ہے، ثناء و تعریف امیر المومنین کی، امیر المومنین کے سامنے شروع کی. وَكَانَ لَهُ مُتَّهِمًا، حد سے بڑھ کر امیر المومنین کے سامنے اس نے امیر المومنین کی تعریف کی. اور یہ شخص متہمًا، امیر المومنین سے محبت کرنے والا نہیں تھا، امیر المومنین سے عقیدت نہیں رکھتا تھا، اس کی تعریف اور اس کی زبان سے یہ جملے سن کر امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا انا دون ما تقول وفوق ما فی نفسک، جو کچھ تیری زبان پر جاری ہوا ہے میرے متعلق میں اس سے بڑھ کر ہوں، میں اس سے کمتر ہوں، اور جو کچھ تیرے نفس میں دل میں پنہان ہے وہ موجود ہے، میں اس سے بڑھ کر ہوں. یہ جملات امیر المومنین علیہ السلام نے اس شخص کی افراطی تعریف کے بعد اور افراطی جملے سننے کے بعد بیان فرمائے. اور ایک میزان بھی قائم فرما دیا، ایک ضابطہ و پیمانہ ذکر کر دیا امیر المومنین علیہ السلام نے اپنی تعریف کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو کسی اور کی بھی تعریف کرتے ہیں. افراط و تفریط توئے کے ساتھ حد سے آگے نکل جانے کو کہتے ہیں، یا حد سے پیچھے رہ جانا، حد سے باہر ہو جانے کو افراط کہا جاتا ہے، اگر انسان آگے بڑھ جائے، اور اگر حد سے باہر نکل کر پیچھے رہ جائے اسے تفریط کہتے ہیں. امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام نے جاہل کے بارے میں یہ فرمایا لا تر الجاہل الا مفرطاً او مفرطاً، آپ جاہل کو دو حالتوں سے باہر نہیں پائیں گے، یا مفرط ہوگا یا مفرط ہوگا، یا افراط کرتے ہوئے نظر آئے گا آپ کو، یا تفریط کی حالت میں جاہل نظر آئے گا.
افراط و تفریط اعتدال سے نکل جانے کو کہتے ہیں، جو انسان معتدل نہ ہو، اعتدال سے باہر ہو جائے، یا افراط میں چلا جاتا ہے یا تفریط میں چلا جاتا ہے۔ اعتدال عام طور پر اردو میں اسے میانہ روی یا درمیانی حالت مانا کیا جاتا ہے۔ میانہ روی و درمیانی حالت سے مراد یہ ہوتی ہے کہ انسان نہ فقط افراط کرے اور نہ فقط تفریط، بلکہ دونوں کام کرے، درمیان میں رہے، کچھ افراط کرے اور کچھ تفریط کرے۔ اسے اردو زبان میں یا ہمارے معاشرے میں، بول چال میں، اعتدال کہا جاتا ہے۔ ہم عموماً ایسے ہی لوگوں کو کہتے ہیں، یہ بڑے معتدل لوگ ہیں، میانہ رو لوگ ہیں۔ اعتدال میانہ روی یا درمیان میں رہنے کو نہیں کہتے۔ اعتدال تعادل، موزونیت کو کہتے ہیں۔ حد کے اندر رہنا اعتدال کہلاتا ہے، نہ درمیان میں رہنا۔ جو حد انسان کے لیے مقرر کر دی گئی ہے، عمل میں، بات میں، قول میں، اس کے اندر اگر انسان رہے، اسے کہتے ہیں یہ معتدل انسان ہے یا معتدل حالت ہے۔ اشیاء بھی ایسی ہی ہیں، بعض اشیاء ایسی ہیں جو حد سے خارج ہو جاتی ہیں۔ ہر شے کی ایک حد ہے، جیسے ابھی آپ نے ابھی مشاہدہ فرمایا اور سماعت بھی فرمایا، اسپیکر کی ایک ایسی سخت آواز، چیخ، ٹون آپ نے سنی، گوش خراش، کانوں پہ ہاتھ رکھ لیے بعض نے، اتنی تند آواز تھی، تیز، کانوں کے پردوں کو تکلیف دی اس نے۔ آواز انسان کے کان کے لیے، کان کے اندر آواز سننے کا پردہ لگا ہوا ہے، اور اس پردے کو معتدل آواز چاہیے، نہ افراط کی حالت میں آواز اس پردے تک جائے اور نہ تفریط کی صورت میں اس کانوں کے پردے تک جائے۔ تفریط یہ ہے کہ کچھ انسان اس کونے میں بیٹھ کر آپس میں سرگوشی کر رہے ہوں، یا اسپیکر کی آواز اتنی دھیمی کر دیں آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے تک بھی آواز نہ پہنچے، یہ تفریط ہے۔ افراط وہ تیز آواز ہے، گوش خراش، جس سے کان پھٹیں، تکلیف ہو اور انسان زحمت میں پڑ جائے، یہ افراط ہے، حد سے بڑھ گئی ہے۔ اسی طرح ہر شے، جتنی اشیاء آپ کے پاس ہیں، ہر ایک کی ایک حد ہے، اس حد کے اندر اگر شے رہے، کہتے ہیں معتدل ہے۔ اگر اپنی حد سے نکل جائے، باہر ہو جائے مقررہ حد سے، افراط و تفریط ہے۔ نگاہیں بھی ایسی ہیں، اگر آپ کتاب پڑھنا چاہتے ہیں، مثلا یہ کتاب ہے میرے سامنے، اسے میں آپ سے یہ کہوں کہ اسے دور لے جائیں، سامنے دیوار تک لے جائیں، اور وہاں میں یہیں بیٹھا رہوں، کتاب کا صفحہ اس دور دیوار تک چلا جائے، وہاں سے میں اسے نہیں پڑھ سکتا۔ قریب کریں، قریب کرتے کرتے اگر میں اسے اتنا قریب کر لوں کہ آنکھوں کے بالکل ساتھ کر لوں، جوڑ لوں اس کو، تو بھی پڑھنے کے قابل نہیں، نگاہیں کچھ نہیں دیکھ سکتی۔ کیوں نہیں دیکھ سکتی؟ اب تو آنکھوں کے بالکل ساتھ جوڑ دیا آپ نے کتاب کے صفحہ کو اور عبارتوں کو، اس لیے نہیں دیکھ سکتی کہ اعتدال سے خارج ہو گئی ہے۔ مرئی، مرئی اس چیز کو کہتے ہیں جسے رویت کیا جائے، دیکھا جائے، جیسے مسموع اس آواز کو کہتے ہیں جسے سنا جائے، مرئی وہ چیز جسے دیکھا جائے۔ مرئی ایک معتدل فاصلے پر ہو، نہ درمیان میں ہو، بلکہ موزون، جو اس کی حد ہے، اس حد کے اندر ہو تو ہم اسے دیکھ سکتے ہیں، اگر درمیان میں رکھیں گے تو نہیں دیکھ سکتے۔ مثلا کتاب کو میں آنکھ کے ساتھ جوڑ لوں، یا اس کتاب کو وہاں دیوار کے ساتھ چسپاں کر دوں،
دونوں صورتوں میں نہیں پڑھ سکتا. ایک آدمی آ کر کہے جی آپ کو ان دو حالتوں میں کتاب اس لیے نہیں نظر آ رہی کہ چونکہ آپ افراط و تفریط کر رہے ہیں, آپ اعتدال معتدل فاصلے پر کتاب کو رکھیں. معتدل فاصلہ کیا ہے؟ درمیان, خوب آنکھ سے دور لے جائیں اور دیوار سے بھی آگے لا کر میٹر کر کے اس کو درمیان میں رکھیں. کیا میں پڑھ لوں گا درمیان میں کتاب کو؟ درمیانی فاصلے پر بھی نہیں پڑھ سکتا. بس درمیان اور چیز ہے, اعتدال اور چیز ہے. کبھی اعتدال درمیان میں نہیں ہوتا, میانی حالت یا درمیانی حالت کو اعتدال نہیں کہتے. اعتدال یہ ہے کہ آنکھ کے دیکھنے کی ایک حد ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کی آنکھ کی رؤیت کی حد بنائی ہے. شعاع جو آنکھ سے نکلتی ہے ایک خاص معین فاصلے تک وہ دیکھ سکتی ہے, اس سے آگے بھی نہیں دیکھ سکتی اور اس سے پہلے بھی نہیں دیکھ سکتی. دوسرے حیوانات کی آنکھیں ایسے نہیں ہیں, ان کی حد نگاہ دور تک ہے. انسان کی حد نگاہ ایک خاص معین حد فاصلے تک ہے. اس فاصلے کو اعتدال کہیں گے. جب تک اس حد کے اندر ہے, اس سے قریب بھی نہ ہو اور اس سے دور بھی نہ ہو. نہ کہ درمیان میں رکھیں آپ, درمیان میں رکھنے سے بھی شاید نظر نہیں آئے گی. بعض اوقات درمیان افراط کا حصہ ہوتا ہے یا تفریط کا حصہ ہوتا ہے. آپ حد کو نگاہ کریں کہ حد کیا مقرر کی گئی ہے. اس حد کے اندر رہنے سے انسان اعتدال میں ہوتا ہے. اسی طرح آپ کھانا کھاتے ہیں, کچھ کام خور ہیں اور کچھ بسیار خور, پرخور, بہت زیادہ کھاتے ہیں, کچھ بالکل ہی نہیں کھاتے. عموماً یہ آج کل کے ڈیجیٹل بچے چپس اور کیا کھاتے ہیں نام, بچوں والوں کو پتہ ہے, ہمارے بڑے ہو گئے, کیا نام ہے, الا بلا جو لے کے دیتے ہیں, چپس لیتے ہیں. یہ تو آپ کے زمانے کی چیزیں تھیں, آج کل اور ہیں, بھلے پزا کھا لیتے ہیں. پزا تو پھر پیٹ میں کچھ تو جاتا ہے. یہ عام چیزیں جو دکانوں پہ چسکے کے لیے کھائی جاتی ہیں, زبان پہ ذائقہ آ جاتا ہے, پیٹ میں کچھ بھی نہیں. جی سنیکس کھاتے ہیں, اب یہ کھانا نہیں کھاتے چونکہ بھوک مر جاتی ہے. ان کے اندر ایسے اجزاء ہیں ان خوراکوں کے اندر کہ انسان کی بھوک مار دیتے ہیں. ذائقہ, حصے ذائقہ کو لذت دیتے ہیں لیکن معدہ خالی رہتا ہے ان سے. نتیجتاً کھانا نہیں کھاتے, لاغر ہو جاتے ہیں, دبلے ہو جاتے ہیں, رنگ ان کا پیلا پڑ جاتا ہے, پھیکا پڑ جاتا ہے. ماں باپ بار بار ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں, ڈاکٹر ان پیسوں سے اپنے بچوں کی اچھی خاصی صحت بنا لیتا ہے, یہ بچہ پھر بھی کچھ کھاتا نہیں. کچھ ایسے ہیں جو بہت کھاتے ہیں, کھا کے پھر آدھے گھنٹے بعد پھر کھا لیتے ہیں اتنا ہی, پھر دو گھنٹے بعد اتنا ہی کھا لیتے ہیں. یہ پرخور ہے, بسیار خور, افراط و تفریط ہے. اعتدال کیا ہے؟ درمیان میں کھائیں. درمیان کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑے سے سنیکس کھا لیں, تھوڑا سا بریانی کھا لیں, نہ. اعتدال یہ ہے کہ جتنی آپ کی بدن کی ضرورت ہے, جتنی گنجائش ہے, اتنا کھائیں. آپ کے بدن کی ضرورت حد ہے, اعتدال ہے. اور ظاہر ہے کہ ہر انسان کے بدن کی ضرورت مختلف ہے. بچے کی حد اعتدال, کھانے کا اعتدال الگ ہے, جوان کے کھانے کا اعتدال الگ ہے, اور بڑے کے کھانے کا اعتدال الگ ہے. ہم یہ نہ کہیں کہ درمیانی غذا اس کو دیں, کہ پہلے اگر 2 کلو کھاتا تھا اب 1 کلو کر دیں. جتنی ضرورت ہے, جتنی حد ہے اس کے لیے مقرر, اس حد کے مطابق اگر تناول کرے, یہ اعتدال ہے. اس سے اگر کم کرے گا بیمار ہو جائے گا. جیسے بہت سارے ہیں آج کل کوشش کرتے ہیں کہ وزن کم کریں, اپنا سلم ہوں, کھانا کھانا چھوڑ دیتے ہیں, وہ اعتدال سے نکل جاتے ہیں. کچھ حد سے زیادہ کھاتے ہیں, وزن بڑھ جاتا ہے, بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں. اعتدال سے نکل گئے ہیں, عدالت نہیں ہے. عدالت درمیانی کھانا کھانا نہیں, معتدل کھانا کھانا نہیں,
درمیانی کھانا کھانا نہیں بلکہ جتنی حد ہے آپ کے جسم کی ضرورت اس کے مطابق کھانا کھانا تعادل ہے و اعتدال ہے. اعتدال کا دائرہ وسیع ہے، ہر شے کو شامل ہے، ہر عمل کو شامل ہے. ہم یہ نگاہ کریں کہ ہم کس زمرے میں آتے ہیں. دین نے جگہ جگہ عدالت کی شرط رکھی ہے، آپ عادل کے پیچھے نماز پڑھو، جس کے اندر عدالت ہو اس کے پیچھے نماز پڑھو، نہ کہ جو آپ کی بات مانتا ہو، جیسا آپ کہو ویسا کرتا جائے، آپ اس کے پیچھے نماز پڑھو. بلکہ جو عدالت رکھتا ہے اس کو اپنا امام بناؤ. گواہی کس کی ہو؟ جس کے اندر عدالت ہے، صاحب عدالت ہے. تقلید کس کی کریں؟ جس کے اندر عدالت ہے. عادل کی گواہی سنو، دوسرے کی مت سنو. عادل کی خبر سنو. اگر کوئی بات آپ کو بتاتا ہے، آ کر کوئی شخص کسی بارے میں، پڑوس کے بارے میں، کسی مومن کے بارے میں، ان کے گھر کے بارے میں، ان کی ذات کے بارے میں، شخص کے بارے میں، کسی حادثے واقعہ کے بارے میں، تو آپ یہ دیکھو کہ یہ شخص عادل ہے یا نہیں ہے، معتدل ہے یا نہیں. ہر ایک کی بات نہ سنو، جہاں سے سنتے اس کو مان لو، ایمان لے آؤ، اور اس کے مطابق فیصلہ بھی کرو، اس کے مطابق رد عمل بھی دکھاؤ. پہلے یہ دیکھو کہ یہ بات کرنے والا عادل ہے یا نہیں. یہ قرآن کریم کا فرمان ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی شخص خبر لے کر آئے، کسی قسم کی خبر لے کر آئے، اور رد عمل، خبر سن کر رد عمل دکھانے سے پہلے آپ یہ پرکھ لو کہ یہ شخص عادل ہے یا نہیں ہے. ان جاءکم فاسقن بنبئن، اگر کوئی فاسق آ گیا خبر لے کر آپ کے پاس، اور اس نے آ کر آپ کو ایک نیوز سنائی، بھائی ابھی بات بتاتا ہوں، ساتھ والی دکان میں کیا ہوا، اس کے گھر میں کیا ہوا، فلاں مرکز میں، مسجد میں کیا ہوا، اس مومن نے کیا کہا، اس شخص نے کیا کہا، اس عالم نے کیا کہا، اس فلاں ایماندار نے، دیانتدار نے کیا کہا، آپ پہلے یہ دیکھ لو کہ یہ فاسق تو نہیں کہیں. اگر فاسق آدمی خبر لے کر آیا ہے، پہلے جانچ کر لو. فتبینوا، قرآن کا فرمان ہے کہ پہلے تبین کرو. علماء فرماتے ہیں کہ اگر عادل خبر لے کر آئے، فاسق کے مقابلے میں عادل ہے، اگر عادل آدمی نبا لے کر آئے، نیوز لے کر آئے، اور وہ آپ سے کہے کہ فلاں جگہ یہ واقعہ ہوا ہے، تو کیا کریں ہم؟ اس وقت مان لو، یقین جان لو، باور کر لو، اس کی بات تسلیم کر لو کہ ٹھیک کہہ رہا ہے. وہاں پر آپ کو تحقیق کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ عادل ہے. مخبر، خبر دینے والا عادل ہو. مجتہد، جس کی تقلید کر رہے ہیں وہ عادل ہو. جس کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہو وہ عادل ہو. جس کی گواہی سنی جاتی ہے وہ عادل ہو، عدالت ہو اس کے اندر، ورنہ فاسق ہے انسان اگر عادل نہ ہو. اس عادل سے کیا مراد ہے؟ چونکہ عدالت جگہ جگہ قرآن لحاظ کر رہا ہے کہ عدالت کا خیال رکھو، بلکہ قرآن کریم کا فرمان یہ ہے کہ ہم نے انبیاء اس لیے اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمائے، ارسال فرمائے، لوگوں کی ہدایت کے لیے، رہنمائی کے لیے، لیقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ قسط و عدل پر آ جائیں، نظام عادلانہ ہو جائے. ایک شرط اور قرآن نے رکھی ہے، ایک اور مقام و منصب کے لیے، جو ہم نے خود پاکستان میں کل عدم قرار دیا کہ یہ فالتو شرط ہے، اس کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہم اپنا حساب کتاب رکھتے ہیں. شریعت خدا نے اپنی مصلحتوں کے تحت بنائی ہے، ہم یہاں پر اپنی مصلحتیں جانچتے ہیں اور فیصلے کرتے ہیں کسی چیز کو جی میں آئے مانتے ہیں یا نہیں مانتے. ایک اور منصب کے لیے عدالت شرط ہے، اور زیادہ تاکید کے ساتھ شرط ہے، اور وہ یہ کہ حاکم بھی عادل ہونا چاہیے. دین کے نقطۂ نگاہ سے حاکم عادل ہونا چاہیے، سلطان عادل ہونا چاہیے، رہبر عادل ہونا چاہیے. غیر عادل کے پیچھے اگر نماز پڑھی باطل، غیر عادل نے گواہی دی باطل،
غیر عادل نے اگر خبر دی باطل غلط، اس کی خبر سن کر اگر فیصلہ کیا غلط ہے، صحیح کام بھی کیا تو بھی غلط سمجھا جائے گا، کیونکہ فاسق کی خبر سن کر، فاسق کی زبان سے سن کر آپ نے رد عمل دکھایا ہے، اس لیے غلط ہے یہ کام۔ قاضی جج عادل ہونا چاہیے، معتدل ہونا چاہیے۔ یہ وہ سارے وہ موضوعات ہیں جہاں پر دین عدالت مقرر کر رہا ہے، ایو المومنون عدالت مانگ رہا ہے اور عدالت کے ساتھ باندھ رہا ہے ان چیزوں کو کہ یہاں عدالت ضروری ہے۔ اگر عدالت نہ ہوئی، آپ کا حاکم عادل نہ ہوا، آپ کا امام عادل نہ ہوا، قاضی اور جج عادل نہ ہوا، فیصلہ دینے والا عادل نہ ہوا، گواہی دینے والا عادل نہ ہوا، یہ فاسق باطل نظام ہے۔ اگر اس گواہی کے نتیجے میں آپ کو اپنا حق بھی ملتا ہے، باطل ہے، غلط ہے، حرام کھا رہے ہو۔ اگر نماز پڑھی آپ نے بڑی خلوص کے ساتھ، لیکن غیر عادل امام کے پیچھے، یہ مخلصانہ نماز باطل ہے۔ اگر تقلید کی آپ نے بڑی خلوص دل کے ساتھ و احترام کے ساتھ، لیکن غیر عادل مجتہد کی تقلید کی، یہ تقلید باطل ہے۔ اس کے فتویٰ کے مطابق جو عمل کیا ہے وہ عمل سارا رائے گان گیا ہے، خراب ہو گیا آپ کا کام۔ اور اگر سلطان و حاکم باطل ہے، اس حاکم باطل کے زیر سایہ اس کی اطاعت کی معصیت انجام دی، گناہ انجام دیا آپ نے، غیر عادل کی اطاعت کر کے، غیر عادل کی فرمان برداری کر کے وہ قدم اٹھایا، آپ نے گناہ کیا۔ یہ دین کی صراحت ہے، اس میں کوئی فتاوی کا اختلاف نہیں کہ ہم ڈھونڈیں کہ فلاں آغا مانتے ہیں، فلاں آغا نہیں مانتے۔ یہ قرآن کریم کی صراحت ہے اور واضح الفاظ میں مومنین کو حکم دیا قرآن نے، اللہ تعالیٰ نے، کہ اس طرح سے آپ نے زندگی بسر کرنی ہے۔ ان سارے مواقع پر جس عدالت کو منظور کیا گیا، رکھا گیا ہے، اس سے مراد کیا ہے؟ عادل، یعنی جو خبر دینے والا عادل ہو، جس کی تقلید کرنی ہے وہ عادل ہو، جس کے پیچھے نماز پڑھنی ہے وہ عادل ہو، جس کی گواہی سننی ہے وہ عادل ہو، جج و قاضی عادل ہو، اور حاکم و حکمران عادل ہو۔ یہ کون سی عدالت ہے؟ کیا ہو اس کے اندر کہ ہم اسے کہیں عادل ہے یہ شخص؟ ایک معیار لوگوں نے اپنا بنایا ہوا ہے، ہمارا خود ساختہ معیار، کہ جو میری حمایت کرے، میرے حق میں فیصلہ کرے، وہ عادل آدمی ہے۔ کہتے ہیں بڑا اچھا آدمی، بڑا مہربان اور بہت ہی مخلص آدمی ہے، کہ اس نے 10 آدمیوں کو جو مجھ سے آگے لسٹ میں تھے ان کو حذف کر کے اس نے مجھے اہمیت دی، اس سے بڑا مومن بہتر کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ عدالت کا محور ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ جس نے میرے ساتھ اچھا رویہ کیا، احسان کیا، بلائی کی، میری مشکل حل کی، یہ سب عادل لوگ ہیں، لیکن جو میرے کام نہ آیا وہ عادل نہیں ہے۔ اگر کہہ دیں فلاں شخص عادل ہے، کہتے ہیں کاہے کا عادل ہے، ہم گئے اس کے پاس، کہا جا کر بھائی آپ کے ساتھی ہیں، آپ کے ہم مسلک ہیں، یہ کام کروا دو ہمارا، اس نے کہا نہیں ہو سکتا، آپ کیسے اس کو عادل کہتے ہیں؟ خوب، جی معیار چونکہ ہم نے خود بنایا ہے، انہی معیاروں کی طرح ہے جو دیگر ہمارے خود ساختہ معیارات ہیں، خود ساختہ چیزیں، من گھڑت، یہ انہی میں سے ہے، اس کا کوئی اثر نہیں ہے۔ اصل معیار عدالت کا اللہ کی ذات نے بیان فرمایا ہے کہ انسان عادل کیسے بنتا ہے، معتدل کیسے ہوتا ہے انسان۔ عزیزان، خداوند تبارک و تعالی نے جیسا اشارہ کیا کہ انسان کے لیے حدود مقرر کی ہیں، تمام احکام اللہ تعالیٰ نے بیان فرما کر اور ان کے ساتھ یہ جملہ ذکر فرما دیا، تلک حدود اللہ، یہ حدیں ہیں خدا کی، یہ حدیں ہیں خدا نے مقرر کی ہیں، فلا تعتدوها، ان کو عبور مت کرو، تجاوز مت کرو، پھلانگو مت، توڑو مت، ان سے باہر مت جاؤ۔ جو ان سے باہر جائے گا
اللہ کی قائم کی ہوئی حد سے باہر جائے گا, اولئک هم الفاسقون, اولئک هم الظالمون, یہ ظالم ہیں وہ فاسق ہیں جو حد خدا توڑتے ہیں. عادل, حد خدا کے اندر رہنا, موزون رہنا. متعادل, حدود کے اندر رہنا, ہر شے کی حد کا خیال رکھنا. حدود کی معرفت ہو تو ہم اس کا خیال رکھیں گے, ہماری حد کتنی بنتی ہے. اگر آپ نے گاڑی پارک کر دی ایسی جگہ پر اپنی حد سے تجاوز کر کے, دوسری گاڑیاں گزر نہیں سکتی, دوسری گاڑیاں پارک نہیں ہو سکتی, دوسری گاڑیاں پارکنگ سے نکل نہیں سکتی, دوسری گاڑیوں میں بیٹھا ہوا بندہ دروازہ کھول کے باہر نہیں آ سکتا, آپ نے حد تجاوز کی ہے, تعادل سے نکل گئے ہیں, عدالت سے خارج ہو گئے ہیں. اگر آپ گاڑی چلا رہے ہیں, کسی اور کا حق بنتا ہے کہ وہ جائے, لیکن آپ نے ریس دی, پہلے اپنی گاڑی آگے کر دی, حد توڑ دی, چونکہ حد یہ تھی کہ پہلے اس کا حق ہے جانے کا. تعادل ختم ہو گیا. ہر کام کے اندر آپ اپنی حد کو پہچانو, اپنی حد کے اندر رہو, یہ تعادل ہے و توازن ہے, موزونیت ہے. بات ذرا لمبی ہے, میں تعادل کی بات یہیں روک دوں. یہ تمہید اس لیے باندھی کہ امیر المومنین علیہ السلام کا کلام سمجھ میں آ جائے, جس میں حضرت کا فرمان ہے کہ لا تر الجاہل الا مفرطا او مفرطا, آپ جاہل کو فقط دو حالتوں میں دیکھو گے, یا افراط کرتے ہوئے دیکھو گے یا تفریط کرتے ہوئے دیکھو گے. ذرا سی ناموس نامانوس زبان آپ کے سامنے بیان کی جا رہی ہے, کیونکہ مولا کی زبان ہے. اب مشکل یہ ہے کہ مولا بات ہی ایسے لہجے میں کرتے ہیں, ایسی زبان میں, ایسی اصطلاحات. انہیں ظاہر توقع یہ تھی کہ میرے پیروکار سمجھیں گے میری زبان, مانوس ہوں گے جب, تلفظ تو کر سکیں گے میری باتوں کا. یہ امیر المومنین کا کلام ہے. امیر المومنین کا فرمان ہے کہ لا تر الجاہل الا مفرطا او مفرطا, جاہل کو آپ یا افراط میں دیکھو گے یا تفریط میں. مفرط اور مفرط امیر المومنین کا کلام ہے, اصطلاح امیر المومنین کی ہے. پھر مجھے نہ کہیں کہ آپ مشکل بات کرتے ہیں, یہ مولا علی کے کلام میں ہے. مفرط و مفرط افراط, حد سے باہر نکلنے کو کہتے ہیں. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ جاہل ہمیشہ حد سے باہر نظر آئے گا آپ کو. جہالت بے عقلی کو کہتے ہیں, یہ جہالت جس کی وجہ سے انسان حد سے باہر ہو جاتا ہے. اس جال سے مراد لا علمی نہیں ہے, بے عقلی ہے. لا علمی سے اتنی حدیں نہیں ٹوٹتی جتنی بے عقلی سے ٹوٹتی ہیں. لا علم اتنا حد نہیں توڑتے, چونکہ لا علم کو پتا ہوتا ہے میں نہیں جانتا, رک جاتا ہے, لیکن بے عقل رکتا نہیں ہے, بڑھ جاتا ہے آگے. مثلا آپ کسی سے ایڈریس پوچھو, لا علم ہے, وہ کہہ دے گا مجھے نہیں معلوم, لیکن اگر بے عقل ہے, نہ جانتے ہوئے بھی آپ کو بتا دے گا کہاں ہے. خاموش نہیں ہوگا. ایک جہل لا علمی کے معنی میں ہے اور ایک جہل بے عقلی کے معنی میں ہے. اعتدال سے لا علمی نہیں نکالتی یا کم نکالتی ہے, بے عقلی زیادہ نکالتی ہے. کم عقل و بے عقل حد توڑتا ہے در حقیقت. عقل بھی پہلے بارہا آپ کی خدمت میں عقل کی اقسام کی طرف اشارہ کیا ہوا ہے. انسان میں کئی طرح کی عقل ہے. حساب کتاب والی عقل, جس سے انسان نفع نقصان سوچتا ہے, دکان چلاتا ہے, کاروبار کرتا ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں بڑے تیز لگتے ہیں کاروبار میں, بڑے تیز ہیں, کیونکہ عقل ہے اس کے اندر. دوسرا پڑوسی اپنے شاگرد کو, بیٹے کو کہتا ہے, دیکھو تیرے جتنا ہے, کتنی عقل ہے اس کے اندر, کہ روپے کی چیز 16 روپے میں بیچ دی اس نے. اس کو عقل کہتے ہیں. یہ حسابگر عقل ہے. یہ ایک عقل اللہ نے دی ہے انسانوں کو, اس کا یہ کام ہے. ایک عقل انسان کو اللہ نے دی ہے پڑھنے کے لیے,
امتحان پاس کرنے کے لیے، کتابیں پڑھنے کے لیے، رٹا لگانے کے لیے، ڈگریاں لینے کے لیے اور ٹاپ کرنے کے لیے۔ بعضوں میں یہ عقل ہے، بہت اچھے نمبر لیتے ہیں، یہ عقل علمی ہے، ایک عقل دیگر انسان کے اندر موجود ہے جس کا روایات میں معصومین نے اس کا نام رکھا ہے عقل ہادی، عقل رہنما، عقل امام، عقل رسول باطنی۔ یہ عقل انسان کو رہنمائی کرتی ہے، ہدایت کرتی ہے۔ اس کا علمی نام عقل عملی ہے اور اس کا روایت میں نام عقل ہادی اور عقل رسول باطنی ہے، کہ اللہ نے دو رسول ہر انسان کی ہدایت کے لیے مبعوث کیے ہیں، ایک باہر آپ کے نفس سے باہر، ایک آپ کے نفس کے اندر۔ اب ضروری نہیں کہ جس کے اندر حساب کتاب والی عقل ہے اس کے اندر عقل ہادی بھی ہو، چونکہ عقل حساب گر کہتی ہے کہ کوئی دکان کیوں بند کرتا ہے، کیا ضرورت ہے درس میں جانے کی، کیا ضرورت ہے کتاب پڑھنے کی، کیا ضرورت اتنی دیر میں اور دکان چلا، شاید کوئی اور گاہک آ جائے۔ تو عقل ٹکرا رہی ہوتی ہیں، ایک عقل کہتی ہے اٹھ چل، کچھ اپنی عاقبت ہو، آخرت ہو، اپنی حقیقت ہو، اپنی ذات کا بھی کچھ سوچ۔ ایک عقل کہتی ہے کہ کیوں نقصان کرتا ہے، بیٹھا رہے گا، آج مثلا چھٹی ہی صحیح لیکن ممکن ہے کوئی بھولا بسرا گال آ ہی جائے، ادھر تیرے ہتھے چڑھ جائے۔ ایک عقل کہتی ہے بیٹھا رہے، دوسری عقل کہتی ہے اٹھ۔ وہ عقل جس کی نہ ہونے کی وجہ سے انسان اعتدال سے نکل جاتا ہے، عقل ہادی یا عقل امام ہے۔ اس کا نام روایات میں دونوں تینوں رکھے گئے ہیں، رسول باطنی ہے، ہادی ہے، وہ امام یعنی رہنمائی کرتی ہے اندر سے انسان کی۔ جس کے اندر یہ عقل نہ ہو وہ جاہل ہے، جاہل یا افراد کی حالت میں پائیں گے آپ، یا تفرید کرتے ہوئے پائیں گے، یعنی حد توڑتے ہوئے پائیں گے آپ اس کو۔ ایسا ہی ایک شخص ظاہر ہے جب افراد کر رہا ہے تو جاہل ہے، کم عقل، اور تفرید کر رہا ہے تو بھی جاہل ہے اور کم عقل۔ ایک شخص ایسا امیر المومنین کے پاس آیا، بارگاہ امیر المومنین میں، اور آ کر شروع کی تعریف امیر المومنین کی، فضائل بیان کرنا، فضیلتیں ذکر کرنا، مولا آپ ایسے ہیں، آپ ایسے ہیں، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بارک اللہ، یہ جملے کہہ کر اس نے امیر المومنین کی تعریفیں شروع کی۔ امیر المومنین نے اس کی زبان سے جب تعریفیں سنی کی تو افراط کیا اس نے تعریف میں، امیر المومنین کی تعریف میں اس نے افراط کیا، اعتدال سے نکل گیا، حد سے نکل گیا تعریف کرتے ہوئے مولا علی کی۔ جب حد سے نکلا امیر المومنین نے اس کو وہیں پکڑ لیا، چونکہ امیر المومنین امام عدل ہے، وہ امام عادل، امام عدل کے سامنے افراد کرنا، تفرید کرنا، حد توڑنا مشکل کام ہے۔ جب اس نے افراد کیا امیر المومنین نے اس کو روک لیا، پکڑ لیا، فرمایا کہ ایک بات تیرے دل میں ہے اور ایک بات تیری زبان پر ہے اور دونوں غلط، تو دل کا بھی غلط ہے، تو زبان کا بھی غلط ہے، تیری زبان پر جو میری تعریف جاری ہوئی ہے اس میں افراط ہے، تو نے حد سے بڑھا کر میری تعریف کی ہے، میں اس حد میں نہیں ہوں، اس سے نیچے ہوں، انا دون ما تقول، تو جو کچھ کہہ رہا ہے میں اس سے نیچے ہوں، وہ نہیں ہوں، وفوق ما فی قلبک، اور جو کچھ تیرے دل میں ہے میں وہ بھی نہیں ہوں، میں اس سے بہت بالاتر ہوں، میں اس سے بہت بلندتر ہوں جو تیرے دل کے اندر ہے۔ اس جملے کے اندر جو امیر المومنین نے اس تعریف کرنے والے کو پکڑ لیا، کہ ہر تعریف کرنے والا امیر المومنین کی تعریف کرنے والا اس نقطے کی طرف متوجہ رہے، فضائل امیر المومنین پڑھنے والا، کہ امیر المومنین خود فرماتے ہیں کہ میں تمہارے لیے فلٹر لے کر آیا ہوں، تمہاری امامت کروں گا لیکن فلٹر کے ساتھ، پہلے تمہیں فلٹر سے گزارنا ہے، اگر گزر گئے
میری قیادت و امامت میں آ جاؤ گے، لیکن اگر نہ گزر سکے میرا تمہارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ فلٹر عربی زبان میں کہتے ہیں غربال۔ امیر المومنین نے جب حکومت سنبھالی تو فرمایا کہ لا تغربلن غربلتن، اے لوگو غربال کے لیے تیار ہو جاؤ، میں غربال لے کر آیا ہوں اور تغربل کروں گا۔ یہ بھی اب امیر المومنین کے جملے ہیں، نہیں سمجھ میں آتے، زبان پہ نہیں چڑھتے، تو یہ نہیں کہ مولانا نے سخت باتیں کی ہیں، مولا علی کے جملے ہیں۔ لا تغربلن، پڑھے والے، لتغربلن غربلتن ولتبلبلن بلبلتن۔ ہو، یہ امیر المومنین کی خطابت ہے، یہ فصاحت امیر المومنین ہے۔ معلوم نہیں یہ خطبے لاہور میں امیر المومنین دیتے کس زبان میں ہوتے، لیکن کوفہ میں، مدینہ میں، مکہ میں اور وہاں دیے، اس زبان میں دیے۔ توقع یہ تھی کہ جو پڑھیں گے سمجھیں گے، کوشش کریں گے یہ جملات ان کے زبان پہ بھی چڑھ جائیں اور انہیں سمجھ بھی آ جائیں۔ تغربل غربال استعمال کرنے کو کہتے ہیں، ہاتھ میں غربال لے کر اس کو استعمال کرنا، غربال چھننے کو کہتے ہیں، فلٹر کو، جیسے آٹا چھنتے ہیں۔ آج کل تو پکا ہوا لے آتے ہیں آپ، لیکن جب گھروں میں پکاتے تھے آٹا لے کر چھاننی میں اس کو چھانتے تھے، اس میں جو موٹی چیز ہوتی تھی اوپر رہ جاتی تھی اور باریک آٹا، اور وہ آٹا روٹی بننے کے قابل ہے جو اس سے چھاننی سے گزر جائے، جو نہیں گزر سکتا وہ روٹی میں جانے کے قابل نہیں ہے۔ اس عمل کو غربال کہتے ہیں، تقربل کہتے ہیں۔ امیر المومنین نے فرمایا کہ اے امت، امت اسلامیہ، امت ایمانیہ، میں تمہارا رہبر ہوں اور میں غربال لے کر آیا ہوں، صرف تمہاری باتوں پہ نہیں جاؤں گا، تمہاری تعریفوں پہ نہیں جاؤں گا کہ میرے بارے میں کہتے کیا ہو تم، غربال لگاؤں گا، جو اس میں سے گزر گیا وہ میرا ہے، جو اٹک گیا وہ میرا نہیں ہے، وہ اپنا امام کوئی اور ڈھونڈے، وہ میرے لائق نہیں، میں اس کے لیے نہیں آیا۔ غربال ہر کام میں ہے۔ اگر آپ امیر المومنین کی تعریف کرتے ہیں امیر المومنین کے سامنے یا امیر المومنین کے شہادت کے بعد، اس تعریف کو بھی امیر المومنین غربال سے گزارتے ہیں، اس قصیدے کو بھی، اس رباہی کو بھی، ان فضائل کو بھی امیر المومنین نے غربال سے گزارا ہے۔ کون کر رہا ہے یہ تعریف اور کیسے کر رہا ہے یہ تعریف؟ آیا افراطی ہے یا تفریطی، مفرط ہے یا مفرط؟ اگر مفرط ہے، اس کی تعریف امیر المومنین کو قبول نہیں، شایع نشان امیر المومنین نہیں۔ اگر مفرط ہے تو بھی اس کی تعریف امیر المومنین کو قبول نہیں، شایع نشان امیر المومنین نہیں۔ امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اے شخص، جو تو میری ثنا کر رہا ہے، تعریف کر رہا ہے، جو کچھ تو نے زبان پہ جاری کیا ہے میرے بارے میں، میں وہ نہیں ہوں، میں اسے کمتر ہوں۔ اسی سے اندازہ ہو جاتا ہے اس نے کیا کہا ہوگا امیر المومنین کے بارے میں۔ عزیزان من، امیر المومنین کو ناگوار گزرا، فرمایا تو تیری زبان میں جو کچھ ہے وہ بھی غلط اور تیرے دل میں جو کچھ ہے وہ بھی غلط، میری حقیقت کچھ اور ہے، اور میری حقیقت جاننے کے لیے افراط و تفریط سے نکل کر تجھے تعادل و عدل پہ، عدالت پہ آنا پڑے گا۔ عادل شخص، جس کی فہم میں عدل ہو، عدالت ہو، جس کے ادراک میں عدالت ہو، وہ شخص امیر المومنین کو پہچان سکتا ہے، لیکن جس کے فہم میں عدالت نہ ہو، تعادل نہ ہو، ادراک میں
جس کے تعادل نہ ہو وہ امیر المومنین کی معرفت سے قاصر ہے. جس طرح خداوند تبارک و تعالیٰ نے اپنی حمد کے بارے میں اور اللہ نے اپنی ثنا کے بارے میں قرآن کریم میں براءت کا اعلان کیا, اللہ کا فرمانا تھا میں ایسا نہیں ہوں جیسے تم میری حمد و ثنا کر رہے ہو. یہ آیات جو آپ عموماً البتہ مردوں پہ پڑھ دیتے ہیں, غور سے پڑھیں دیکھیں کیا مطلب ہے ان آیات کے اندر. سبحان اللہ عما یصفون ہے نا قرآن کے اندر, سبحان اللہ عما یصفون. اس آیت کا معنی یہ بنتا ہے کہ خدا پاک ہے, منزہ ہے, برتر ہے اس توصیف سے جو یہ لوگ کر رہے ہیں, جو کچھ یہ اللہ کو سمجھ رہے ہیں, جو اوصاف و وصف اللہ کے بارے میں بیان کر رہے ہیں خدا ان اوصاف سے برتر ہے. سبحان اللہ پاک ہے, منزہ ہے, مسبح ہے, سبحان ہے وہ ذات جس کے بارے میں یہ ظالمین یہ باتیں کر رہے ہیں. اللہ کی ذات کی توصیف کے لیے, وصف ذکر کرنے کے لیے انسان کو معرفت کی ضرورت ہے, ورنہ اللہ کی طرف سے جواب آتا ہے خدا تیری توصیف سے منزہ ہے, خدا ایسے نہیں. امیر المومنین کے سامنے اس شخص نے آ کر امیر المومنین کی تعریف کی, امیر المومنین فرما رہے ہیں انا دون ما تقول, تو جو کہہ رہا ہے میں اس سے نیچے ہوں, یعنی تو مجھے میری حد سے نکال کر آگے لے کے جا رہا ہے جہاں میری حد نہیں ہے, جہاں میرا مقام نہیں ہے. یعنی تو مجھے مخلوق کی حد سے نکال کر خالق کی حد میں لے جا رہا ہے, اور مخلوق کی حد ختم ہو جاتی ہے. مومنین کرام, عزیزان من, آج ہم دیکھیں کہ میں یہاں پہلے بھی عرض کیا کہ تشیع دنیا کا سب سے خالص و اعلیٰ ترین توحیدی مکتب ہے. اس سے بہتر, اس سے زیادہ گہری توحید کسی اور مسلک کے اندر موجود نہیں ہے. یہ دعوے سے مطلب عرض کر رہا ہوں ایک طالب علم, ادنا طالب علم کی حیثیت سے, تعصب میں نہیں عرض کر رہا, ہر ایک کو اپنے مذہب سے لگاؤ ہوتا ہے, پیار ہوتا ہے, اور اپنے ہی مذہب کو ہر انسان برتر سمجھتا ہے, نہ اس اعتبار سے نہیں, بلکہ توحید کے ابواب مختلف, مسالک مختلف, ممالک مختلف, علماء و مختلف کتب میں مشاہدہ کرنے کے بعد عرض کر رہا ہوں کہ تشیع سے زیادہ خوبصورت و حسین اعتقاد توحید و نظریہ توحید دنیا میں, کائنات میں کسی کے پاس موجود نہیں ہے. اگر کوئی گواہ مانگے, شاہد مانگے, نمونے کے طور پر نہج البلاغہ کا پہلا خطبہ اس بات کی گواہی ہے, اس خطبے کا ایک ایک جملہ اس بات کی حقانیت کی دلیل ہے. شروع ہی ایسے کمال سے ہوتا ہے, انسان مجذوب ہو جاتا ہے اگر اس خطبے کو پڑھے. پڑھا بعض علماء نے, اہل سنت کے علماء نے, شیخ محمد عبدو مفتی اعظم مصر, رئیس جامعۃ الازہر مصر کے سابقہ, انہوں نے یہ خطبہ پڑھا, انہوں نے یہ مطلب پڑھا, وجد میں آ گئے. بعد میں دیکھا یہ کس کا ہے, پڑھنے کے بعد دیکھا یہ کتاب کس کی ہے اور یہ خطبہ کس کا ہے, معلوم ہوا امیر المومنین کا ہے. اس کے بعد ان کا اپنا کہنا تھا کہ جس دن سے میں اس کتاب سے آشنا ہوا اس دن سے لے کر موت تک میں اس کتاب سے دور نہیں ہوا. اور یہ کتاب جو اردو میں چھپتی ہے یہ انہی کی تصحیح شدہ کتاب کا ترجمہ ہے جو ہمارے علماء نے یہاں اردو میں چھاپا ہے. شیخ محمد عبدو نے اس کی تحقیق و تصحیح کی ہے, اہل سنت کے مفتی اعظم نے. توحیدی عروج ہے, توحید کا کمال ہے اس خطبہ نورانی کے اندر.
امیر المومنین عارجنی میں چند جملے تبرکہ مجلس کی تبرک کے لیے آپ کی خدمت میں خطبہ اول کے پڑھتا ہوں، باس نہیں کروں گا چونکہ اس کی باس ہو چکی ہے، خدا نے توفیق دی کبھی آپ کی صورت آپ کی خدمت میں کتابی شکل میں اگر آ جائے۔ اس خطبہ اول کے اوپر تقریباً 300 گھنٹے کی تفسیر موجود ہے قم مقدسہ میں، خدا و تعالیٰ کے لطف سے یہ توفیق نصیب ہوئی نہج البلاغہ کی شرح کی کسی حد تک صرف خطبہ اول 300 گھنٹوں سے زیادہ کی تفسیر موجود ہے کہ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں شاید آ جائے۔ خطبہ یہاں سے شروع ہوتا ہے، الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعماءہ الاعدون ولا یؤدی حقہ المجتہدون الذی لا یدرکہ بعد الہمم ولا ینالہ غوث الفتن الذی لیس لصفتہ حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا اجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان ارضه اول الدين معرفته وكمال معرفته التصديق به۔ نسخے غلط ہیں، ان کے اندر بارہ اشارہ کیا ہے کہ یہ کتابیں نہج البلاغہ جیسی مقدس کتابیں اور علماء کی زحمتیں، مرحوم علامہ مفتی جعفر حسین رضوان اللہ تعالیٰ علیہ ان کا یہ خوبصورت ترجمہ تاجروں کے ہاتھ چڑھ گیا ہے، غلط سلط چھاپ کے صرف پیسے کمانے کے چکر میں ہیں، یہ نہیں کہ کسی عالم سے اس کی تصحیح کروا لیں اور اس کے سکم، یہ ساری عبارتیں غلط لکھی ہوئی ہیں یہاں اس کتاب کے اندر۔ میں صحیح تو کوشش کر رہا ہوں پڑھوں، لیکن لکھا ہوا صحیح، اعراب غلط ہے، زیر زبر سارے غلط لکھے ہوئے ہیں۔ وَنَشَرَ الرِّيَاحَ بِرَحْمَتِهِ وَوَتَّدَ بِالسُّخُورِ مَيَدَانَ أَرْضِهِ اول الدین معرفته وکمال معرفته التصدیق به وکمال التصدیق به توحیده وکمال توحیده الاخلاص له وکمال الاخلاص له نفی الصفات عنه لشهادة کل صفت انها غیر الموصوف وشهادة کل موصوف انه غیر الصفات فمن وصف اللہ سبحانه فقد قرنا ومن قرنه فقد ثنا ومن ثناه فقد جزأ ومن جزأه فقد جهل ومن جهله فقد أشار إليه ومن أشار إليه فقد حد ومن حده فقد أدى ومن قال فيما قد زمنا ومن قال على ما فقد أخلى منه كائن لا أن حدث موجود لا أن عدم مع كل شيء لا مع كل شيء لا بمداخلة وَالْغَيْرُ كُلِّ شَيْءٍ لَا بِمُزَايِلَةٍ، کہ متاسفانہ سارا خطبہ ہی غلط پرنٹ ہوا ہوا ہے، خدا معاف کرے ناشر کو، والے چونکہ لاہور کے ہیں میں نام نہیں لیتا ہوں، کہ انہوں نے سارا غلط خطبہ پرنٹ کیا۔ اور آپ آگاہ ہیں کہ یہیں اسی مرکز میں ایک نہج البلاغہ کا نسخہ یہیں سے مجھے دیا گیا، وہ نسخہ جعلی ہے، وہ نسخہ اہل بیت کے دشمنوں نے نہج البلاغہ کا پرنٹ کر کے مفت میں سارے پاکستان میں تقسیم کیا ہے، تنظیم المکاتب کے نام سے، تنظیم المکاتب نے باقاعدہ رسمی طور پر اپنے لیٹر پیڈ پر اس سے اعلان لا تعلقی کیا ہے کہ اس نہج البلاغہ کے نسخے سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، یہی کچھ لوگوں نے۔ اور آپ کو یہ بھی علم ہونا چاہیے کہ انہی ناشرین اور ان لوگوں کی ان حرکتوں کے نتیجے میں نہج البلاغہ کے بارے میں بعض لوگوں نے غلط فہمی ایجاد کی ہے اور اس کے بعض مطالب کو جا کر کورٹ میں رٹ کیا ہے، اور متاسفانہ و ہزار متاسفانہ علماء بورڈ جو پنجاب حکومت نے بنایا ہے اس نے نہج البلاغہ کے مطالب کے بارے میں نازیبا الفاظ لکھے بھی ہیں، تصویب بھی کیے ہیں، اور اس پر 100,000 مرتبہ افسوس کہ اس بورڈ میں 4 شیعہ علماء بھی رکن ہیں، جس نے نہج البلاغہ کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ کتاب پابندی لگ جائے۔ ابھی کورٹ نے فیصلہ نہیں دیا،
لیکن علماء بورڈ کے اس حرکت پر اب پابندی شروع ہو گئی ہے. عموماً بک سٹالوں سے پولیس جا کے اٹھا لیتی ہے یہ نسخے. اب یہ بات آپ مومنین کے ذہن میں رہے کہ جو لوگ اپنی میراث نہیں سنبھالتے, اپنی وراثت کو نہیں سنبھالتے, ان کی میراث اس طرح دشمنوں کے تصرف میں آ جاتی ہے. اس وقت وقت ہے اس میراث کو سنبھالنے کا. عزیز عالمان, نہج البلاغہ تصحیح شدہ نسخے, علماء کے تعین شدہ نسخے یہ چھپیں, گھر گھر نہج البلاغہ موجود ہو, گھر گھر نہج البلاغہ کا تذکرہ ہو. اگر چاہتے ہو یہ میراث اپنی بچانا, چونکہ بعض اوقات انسان عبادت کے طور پر, ثواب کے طور پر کوئی کام کرتا ہے, اور بعض اوقات انسان کسی نہضت کے طور پر, تحریک کے طور پر, مبارزے کے طور پر یہ کام کرتا ہے. یا میں ایک جملہ, اچھا ہے بات کو سمجھنے کے لیے, رہبر معظم انقلاب اسلامی حضرت آیت اللہ العظمیٰ امام خامنئی دامت ذیلہ العالی کا یہ جملہ بہت خوبصورت ہے کہ جب رہبر معظم, ابھی انقلاب نہیں آیا تھا اور شاہ نے انہیں شہر بدر کیا ہوا تھا, شہر سے یعنی قم سے اور تہران سے نکال کے صحرائی علاقوں میں وہاں جلا وطن کیا ہوا تھا, تو جلا وطنی کاٹ رہے تھے وہاں پر, شہر بدر ہی کاٹ رہے تھے, اور انقلابی عمل سے بھی مربوط تھے جو امام کی طرف سے, امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی طرف سے جاری تھا, اور پورے ملک کے اندر ایک نہضت کی شکل, تحریک کی شکل اس نے اختیار کی. چلا وطنی میں بھی اس سے مربوط تھے. خود رہبر معظم فرماتے ہیں کہ میرا جو رابط تھا, شخص جو میرا پیغام جا کے دوسروں تک پہنچاتا تھا اور ان کا پیغام مجھ تک پہنچاتا تھا, وہ ایک ٹرک ڈرائیور یا کہیں ٹرالر ڈرائیور تھا, یہ بڑا ٹرالا ہوتا ہے, اس کا ڈرائیور تھا. ڈرائیور طبقہ آپ جانتے ہیں کس ذہنیت کے ہوتے ہیں, کس مزاج کے ہوتے ہیں. خوب, یہ ڈرائیور پیغام لے بھی آتا, ٹرانسپورٹر, اور پیغام لے بھی جاتا ہے کہ انقلابی رابطہ کا کام کر رہا تھا یہ ٹرک ڈرائیور. ایک دن یہ ڈرائیور آیا, کہنے لگے میں وہاں اس یزد کے قریب, ایک شہر تھا, گاؤں تھا وہاں تھا, یہ آیا اور آ کر تعجب کرنے لگا, اور تعجب سے کہنے لگا کہ آغا مجھے بہت تعجب ہوا ہے, اپنے محلے کی مسجد کے امام جماعت کی بات سن کر. اس وقت انقلاب اسلامی میں آغاز ہوا تھا اس چیز کا کہ جب بھی امام خمینی کا نام آتا تھا تو انقلابی سارے صلوات پڑھتے تھے, تین دفعہ, ابھی بھی پڑھتے ہیں ایران کے اندر, تین دفعہ صلوات پڑھتے ہیں. مولانا کو یہ بات بہت بری لگی کہ امام خمینی کا نام, انہوں نے کہا کہ جب رسول اللہ کا نام آتا ہے ایک دفعہ صلوات پڑھتے ہو, مولا علی کے نام پر ایک دفعہ پڑھتے ہو, اور ائمہ کے نام پر ایک دفعہ پڑھتے ہو, امام خمینی کا نام آتا ہے ایک مجتہد کا, عالم کا, تو آپ وہاں پر تین دفعہ پڑھتے ہو, یہ تو ائمہ سے بھی, اہل بیت سے بھی آگے بڑھا رہے ہو. اس طرح کی اس مولانا نے باتیں کی. توجہ فرمائی, مناظرہ ٹرک ڈرائیور کا اور مولانا کا. ٹرک ڈرائیور نے یہ بات بتائی کہ اس طرح وہ اعتراض کرتے ہیں, تو رہبر معظم فرماتے ہیں کہ میں نے اس ڈرائیور سے پوچھا کہ پھر آپ نے کیا کہا اس مولانا کو جب انہوں نے یہ بات کی. کہا, میرے ذہن میں یہ بات آئی, میں نے ان سے یہ عرض کیا کہ مولانا صاحب, اس وقت ہم مبارزہ کی حالت میں ہیں طاغوت کے خلاف, شاہی حکومت کے خلاف, یزیدی نظام کے خلاف, حالت جنگ میں ہیں, حالت مبارزہ میں ہیں, اور یہ صلوات جو امام خمینی کے نام آتا ہے اور پڑھی جاتی ہے, تو ظاہر امام خمینی پر تو نہیں پڑھی جاتی ہے, اہل بیت پر پڑھی جاتی ہے. صلوات تو وہی صلوات ہے, رسول و آل رسول پر صلوات پڑھی جاتی ہے, اس مناسبت سے پڑھی جاتی ہے. جیسے یہاں پر کوئی نکتہ لگاتا ہے تو کہتے ہیں صلوات بر محمد و آل محمد, تو کہیں کہ خطیب کے لیے کیوں صلوات پڑھ رہے ہو آپ, ذاکر کے لیے کیوں صلوات پڑھ رہے ہو, یہ تو معصومین کے لیے ہے. بھائی, معصومین ہی کے لیے پڑھ رہے ہیں, لیکن اس نے ایک ایسی بات کی ہے, پسند آئی ہے, جہاں مومن کو کوئی بات پسند آ جائے صلوات پڑھ دیتے ہیں, یا بھی کمرے سے کوئی آ جائے عموماً صلوات پڑھ دیتے ہیں. شادی بیاہ کے موقع پر مذہبی لوگ اگر شادیاں کر رہے ہوں تو
کوئی مہمان آئے، دلہن آئے، دولہا آئے تو کہتے ہیں جی سلوات پڑھ دیا، خوشی کی مناسبت سے برکت ہے، سلوات برکت کے لیے پڑھی جاتی ہے، ثواب کے لیے پڑھی جاتی ہے، اور بڑی فضیلت ہے سلوات پڑھنے کی۔ خود رسول اللہ نے فرمایا کہ مجھ پر کثرت سلوات آپ کی بخشش کا ایک ذریعہ ہے۔ کہا میں نے ان مولانا صاحب سے یہ عرض کیا کہ جناب یہ صلوات جو پڑھی جاتی ہے یہ اہل بیت پر ہی پڑھی جاتی ہے، لیکن یہ ایک مبارزہ ہے، یہ ایک اعلان ہے، یہ ایک شعار ہے کہ اپنے رہبر کا نام آنے پر ایک ملت جب صلوات پڑھتی ہے تاغوت کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ ہم اپنے رہبر کے پیروکار ہیں، تیری حکومت کے طرفدار نہیں ہیں۔ یہ میسج ہے، یہ ایک اعلان ہے، یہ ایک شعار ہے۔ رہبر معظم نے ابھی کچھ عرصہ پہلے یہ بات ذکر فرمائی، کہا میں نے سوچا کہ اب وہ دین پڑا ہوا ہے، یہ ٹرک ڈرائیور ہے، لیکن اس کی بصیرت اس سے زیادہ ہے، اس کو بات سمجھ میں آ رہی ہے لیکن اسے سمجھ میں نہیں آ رہی بات۔ عزیزان ایسے ہوتا ہے کہ انسان کو کبھی سادہ سی بات سمجھ میں نہیں آتی، کبھی کسی عام آدمی کو، کسی ڈرائیور کو یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے، پلے پڑ جاتی ہے اس کے کہ کیا کہہ رہا ہے۔ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جملہ ذکر فرمایا، وہ شخص آیا امیر المومنین کی بارگاہ میں آ کر تعریف کی امیر المومنین کی، حد سے بڑھ کر تعریف کی امیر المومنین۔ حضرت نے فرمایا کہ جو تیری زبان پر جاری ہے میں اس سے کم ہوں، اور جو تیرے دل میں ہے میں اس سے مافوق ہوں، میں اس سے بالاتر ہوں۔ آج یہ قیمتی جملات امیر المومنین کے ہماری غفلت کی وجہ سے، یہ خطبے، یہ مکتوبات، یہ میراث اسلام، یہ یادگار علی پاکستان میں اس تعصباتی فضا کے اندر اپنوں کی غفلت اور دوسروں کی جہالت کا شکار ہو رہی ہے۔ ایک ایسے بورڈ میں یہ تصویب ہوتا ہے، اس کے الفاظ بہت سخت ہیں، میں ذکر نہیں کر سکتا، آپ کوشش کریں کاپی اس فیصلے کی علماء بورڈ کی منگوائیں، جس کے نیچے سب کے دستخط ہیں، اس میں لکھا ہوا ہے بہت نازیبا الفاظ کے ساتھ نہج البلاغہ کے بارے میں، کہا کہ یہ پابندی لگنی چاہیے اس کتاب کے اوپر۔ علماء بورڈ نے سفارش لکھی ہے وزیر اعلیٰ کو، انہوں نے چالاکی کی، علماء بورڈ کی گردن میں ڈال دی ہے یہ بات۔ وہاں چار علماء ہمارے ممبر ہیں اس بورڈ کے، چار شیعہ علماء وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس بورڈ کے اندر یہ انہی دنوں کی بات ہے، ابھی حالیہ مسئلہ ہے آپ کا، اور اتفاقاً ابھی دوسرے علاقوں میں شروع نہیں ہو، صرف لاہور کا مسئلہ ہے، چونکہ لاہور میں یہ اقدامات ہو رہے ہیں، نہج البلاغہ کو پولیس بعض اسٹالوں سے اٹھا رہی ہے، یہ بعض کتاب فروشیوں کو یہ اسٹالوں کو بند کر رہی ہے، بلکہ بعضوں کے بارے میں مقدمات بھی درج کیے ہیں انہوں نے۔ اب یہاں پر ہمیں ایک تحریک کے ذریعے، تحریک حفظ وراثت علی، دیکھیں امیر المومنین کو میراث لٹنے کا بہت افسوس تھا۔ امیر المومنین فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ کی رحلت کے بعد میں نے اپنی آنکھوں سے اپنی میراث لٹتی دیکھی، دائیں دیکھا بائیں دیکھا، کسی کو اپنا حامی نہیں پایا سوائے حسن و حسین کے، جو چھوٹے چھوٹے دو بچے تھے۔ اس پوری امت کے اندر امیر المومنین فرماتے ہیں کہ میری میراث لٹ رہی تھی اور مجھے کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں جملے پڑھ دوں آپ کی خدمت میں، یہ تیسرا خطبہ ہے نہج البلاغہ کا، جس میں امیر المومنین اپنا یہ غم و اندو بیان فرما رہے ہیں کہ میری آنکھوں کے سامنے میری میراث لٹی۔
یہ خطبہ تیسرا شروع ہوتا ہے یہاں سے، خطبہ شقشقیہ ہے. اما واللہ لقد تقمصها فلان وانه ليعلم ان محل منها محل القطب من الرحى ينحدر ان السيل ولا يرقى الي الطير فصدلت دونها ثوبا وطويت عنها قاشحا وتفقت ارتئي بين ان اصول بيد جزاء او اصبر على تخيه عمياء يحرم فيها الكبير ويشيب فيها الصغير ويقده فيها مؤمن حتى يلقى ربه فرأيت أن الصبر على هذا أحجى فصبرت وفي العين قذا وفي الحلق شجا أرى التراث نهبا حتى مضى الأول للسبيل. مفتی صاحب مرحوم کا ترجمہ ہے، میں پڑھ دیتا ہوں، آپ سن لیجئے اس کو. فلاں نے پیراہن خلافت پہن لیا، حالانکہ وہ میرے بارے میں اچھی طرح جانتا تھا کہ میرا خلافت میں وہی مقام ہے جو چکی کے اندر اس کی کلی کا ہوتا ہے. میں وہ کوہ بلند ہوں جس پر سے سیلاب کا پانی گزر کر نیچے گرتا ہے اور مجھ تک پرندہ پر نہیں مار سکتا. اس کے باوجود میں نے خلافت کے آگے پردہ لٹکا دیا اور اس سے پہلو توہی کر لی. سوچنا شروع کیا اور اپنے کٹے ہوئے ہاتھوں سے حملہ کروں یا اس سے بیانک تیرگی پر صبر کر لوں جس میں سن رسیدہ ضعیف اور بچہ بوڑھا ہو جاتا ہے اور مومن اس میں جد و جہد کرتا ہوا اپنے پروردگار کے پاس پہنچ جاتا ہے. مجھے اس اندھیر پر صبر ہی قرین عقل نظر آیا، لہٰذا میں نے صبر کیا حالانکہ آنکھوں میں خلش تھی اور حلق میں رنج و غم کے پھندے لگے ہوئے تھے. میں، یہ جملہ ہے، میں اپنی میراث کو لٹتے دیکھ رہا تھا. یہاں تک کہ پھر آگے خطبہ جاری ہے. اسی خطبے کے اندر اور ایک اور خطبے کے اندر امیر المومنین نے فرمایا کہ میں نے حالات کا جائزہ لیا تو مجھے فقط چھوٹے چھوٹے دو حامی نظر آئے، ایک حسن اور ایک حسین. فرماتے ہیں میں نے بخل سے کام لیا کہ اس میراث کو بچانے کے لیے یہ سرمایہ ابھی نہ پیش کروں، بلکہ یہ سرمایہ کسی اور وقت کے لیے میں نے بچا لیا اور بچا کر وہاں پر میں نے یہ سرمایہ پیش کیا. عزیزان، امیر المومنین کی تعریفیں کرنا اور تعریفوں میں افراط کرنا، اس کے مقابلے میں امیر المومنین فرما رہے ہیں ایوہ المفرط انا دون ما تقول وفوق ما فی قلبک، تو اپنی زبان سے مجھے متاثر کر رہا ہے، میں وہ نہیں ہوں جو جس حد میں تو مجھے لے کے جا رہا ہے، اور میں وہ بھی نہیں جو تو اپنے دل میں گمان رکھتا ہے، میں اس سے بالا تر ہوں. تعریفیں اور فضائل میں افراط کرنے والے حد کو پہچان، اعتدال کے اندر رہ. اگر امیر المومنین سے محبت ہے، میراث علی کو بچاؤ. آج اسی طرح ہوتا ہے، اب یہ عدالت میں چلا جائے گا. ابھی تک عدالتیں تیز ہیں پاکستان کی، جنجال اپنے ذمے نہیں لیتے، جنجال دوسروں کے ذمے ڈال کے پھر آخر میں آ کر جب سب کو شور شرابہ ہو کے فضا آرام ہو جائے گی، آخر میں عدالت میں کورٹ سے فیصلہ لے کر اور اس میراث سے اسلام پر پابندی لگا دیں گے. یہ وقت ہے نہضت کا و قیام کا. وہ نہضت کیا ہے کہ نہج البلاغہ گھر گھر، ذکر نہج البلاغہ، تذکرہ نہج البلاغہ، مجلس نہج البلاغہ، کلام امیر المومنین، تمام شاعروں کا موضوع سخن ہو جائے، تمام خطیبوں کے لیے موضوع بن جائے، اپنے انشنٹ اور من گھڑت مطالب بیان کرنے کے بجائے امیر المومنین کا کلام ممبروں پہ بیان کریں کہ جتنا وہ اس کو دبانے کی کوشش کریں نہج البلاغہ ازبر ہو جائے. حفظ کریں، ایک نہضت چلائیں، مقابلہ رکھیں، اسی مرکز میں رکھیں. اگر مرکز کے مسئولین سن رہے ہیں یا ذمہ داران، اسی مرکز میں مقابلہ رکھیں حفظ نہج البلاغہ کا، بچوں کو حفظ کرائیں. انعام دیتے ہیں بچوں کو آپ، ہر مناسبت سے بچوں کو انعام دیتے ہیں اور بچوں کو آپ بلاتے ہو، ایسے افراد کنفیوز لوگوں کو بلا کر اپنے بچوں کے فیوچر بلڈنگ کرتے ہو، کیریئر بلڈنگ کی باتیں کرواتے ہو. وہ بندے جن کو نہ
عقل ہے نہ شعور ہے نہ زندگی کا پتہ ہے نہ انسان کا پتہ ہے، چند باتوں کا رٹا لگا کر آپ کو کامیابی کی چابیاں سکھاتے ہیں، ان کے بجائے یہ خطبے ہیں کامیابی کی چابیاں، یہ نہج البلاغہ ہے کامیابی کی چابیاں، ان کا مقابلہ رکھو، ان کے اوپر موضوع رکھو، نہج البلاغہ کا دفاع کرو. دفاع نہج البلاغہ ایک تو قانون ہے کہ وہاں جا کر اس کا دفاع کرو، اور ایک احیاء کرو اس ملک و مملکت کے اندر ہر زبان پر تذکرہ نہج البلاغہ، ہر شیعہ حافظ نہج البلاغہ، خطبے ازبر کرو. آپ وقت ہوتا ہے آپ کے پاس اتنا، آپ مقابلہ رکھو. گھروں میں خواتین یہ کام کریں، بڑے یہ کام کریں، تاکہ کسی کو ایسی ناپاک حرکت کی جرأت بھی نہ ہو. ایک ملت کا قیام ہے، مبارزہ ہے عزیز من. مبارزے کی حالت میں انسان یہ نہیں دیکھتا کہ قرآن حفظ کرنے کا ثواب ہے، نہج البلاغہ کا کیا ثواب ہے؟ اخر قرآن تو مردوں پہ پڑھتے ہیں، ابھی خطبے مردوں پہ پڑھیں گے نہج البلاغہ کے؟ یہ خطبے مثلا لقد تقمص فلان وهو لا يعلم ان محل منها محل القطب من الرحى. پھر ہم کہیں گے کہ خدایا یہ خطبہ مرحومین کی روح کو ایصال فرما. جب آپ کا دین محفوظ ہو، ثواب کے لیے جو کام کرنا ہے کرو، لیکن جب دین محفوظ نہیں، منابع دین محفوظ نہیں، مبارزہ کرو اس کے خلاف. سید الشہداء نے اپنے تین بیٹوں کا نام علی رکھا، یہ مبارزہ تھا، جہاد تھا اس میراث کو بچانے کے لیے. ایک دن مروان نے ایک علی سے پوچھا، علی ابن حسین سے، کہ آپ کتنے بھائی ہو؟ کہا تین. کیا نام ہے؟ کہا بڑے کا کیا نام ہے؟ علی. آپ کا کیا نام ہے؟ علی. چھوٹے کا کیا نام ہے؟ کہا علی. مروان کہنے لگا کہ آیا علی کے علاوہ کوئی اور نام نہیں تھا؟ علی علی علی، ہر ایک کا نام علی. فرزند نے آ کر بارگاہ سید الشہداء میں مروان کی یہ بات نقل کی کہ مروان یہ کہہ رہا تھا مجھے. سید الشہداء نے فرمایا کہ اگر خدا مجھے 100 بیٹے دیتا، میں 100 کا نام علی رکھتا. کیونکہ یہ زمانہ کون سا تھا جس میں سید الشہداء نے تین بیٹوں کا نام علی رکھا؟ تبرکن نہیں رکھا، بلکہ مبارزے کے طور پر رکھا. جب شام میں امیر المومنین کے نام سے لوگوں کو دور کیا جا رہا تھا، نفرت دلائی جا رہی تھی، سید الشہداء نے یوں مبارزہ کیا، آپ اپنی اولادوں کے نام رکھو علی نام رکھو. آج بھی وہی مبارزہ ہے، یہ مبارزے کا ایک طریقہ ہے، حفظ میراث کا ایک طریقہ ہے. نہج البلاغہ کے اہتمام کرو، دروس کا اہتمام کرو، اس کے نسخے طباعت کر کے انہیں لوگوں تک پہنچاؤ. اصلی تعجب ہوتا ہے کہ ایک دینی مرکز کے اندر جعلی نسخہ نہج البلاغہ کا پڑا ہوا ہو. کیوں اصلی نہ ہو؟ کیوں تصحیح شدہ نسخہ نہ ہو، غلط نسخہ ہو؟ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی، چونکہ یہ ترجمہ مرحوم مفتی صاحب کا ہے، ان کے مدرسے کے احیاء کی خدا نے توفیق دی جامعہ جعفریہ گوجرانوالہ میں، کہ اچھے طریقے سے بعض مومنین کی ہمت سے اور اللہ تعالیٰ کے لطف و فضل سے وہ مدرسہ احیاء ہوا، اور اب انشاءاللہ اس میں ان قریب تعلیمی سیشن شروع ہوگا. خدا و تعالیٰ توفیق دے انشاءاللہ کہ ان کا یہ ترجمہ بھی اللہ توفیق دے اس کو صحیح طریقے سے تصحیح کے ساتھ احیاء کرے. شخص نے تعریف کی امیر المومنین کی حد سے بڑھا کر، جب حد سے بڑھائے کوئی امیر المومنین کو، خود علی مقابلے میں اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. ایوہ المفرط، ایوہ الجاہل. بلکہ امیر المومنین نے ایک اور انداز سے اس کو یہ کہا، ایوہ المنافق، تو منافق ہے. توجہ فرمائیں، نہج البلاغہ میں امیر المومنین فرماتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ نے یہ جملہ فرمایا تھا کہ اے علی، اگر منافق کو ساری دنیا کی دولت دے دی جائے، وہ تجھ سے محبت نہیں کرے گا، اور اگر مومن کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے، وہ کبھی بھی تجھ سے نفرت نہیں کرے گا. بہادر مولا کائنات علی علیہ الصلوۃ والسلام باواد بلند سرابا.
یہ حکمت نمبر 45 ہے. وقال علیہ السلام لو ضربت خیشوم المؤمن بسیفی هذا الا ان یبغضنی ما ابغضنی ولو سببت الدنیا بجماتها علی المنافق الا ان یحبنی ما احبنی. امیر المومنین فرماتے ہیں اگر اس تلوار سے مومن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں اور اسے یہ چاہا جائے کہ علی سے نفرت کرو, وہ کبھی بھی نہیں کرے گا. اور اگر ساری دنیا اٹھا کر منافق کی جھولی میں ڈال دو اور اسے کہو علی سے محبت کرو, وہ کبھی بھی نہیں کرے گا. او یہ کون ہیں؟ یہ منافق ہیں جو کبھی بھی علی سے محبت نہیں کریں گے. لیکن امیر المومنین فرماتے ہیں کہ یوں نہیں جو میری تعریف کر رہا ہے وہ منافق نہ ہو. یہ اسے اگلی بات کر رہے ہیں. ایک وہ منافق ہے جو امیر المومنین کو جتنی دنیا و دولت دو اس کو وہ محبت نہیں کرے گا امیر المومنین سے. یہ ایک منافق ہے, کھلا منافق. جس طرح کافر کی دو قسمیں ہیں, کافر جلی ہوتا ہے اور کافر خفی, یا مشرک جلی ہے اور مشرک خفی. کھلا مشرک جو خدا کے مقابلے میں بت کو لے آئے, خدا کے مقابلے میں فرشتے کو مان لے, اللہ کے مقابلے میں مخلوق کو مان لے, خدا کا شریک ٹھہرائے, جس طرح گزرے ہیں اہریمن و یزدان کے قائل, بتوں کے قائل, لات و حبل و عزا کے قائل, یہ مشرکین جلی تھے, کھلے مشرک. مشرک خفی وہ ہوتا ہے جو زبان سے اس طرح کھل کے خدا کے مقابلے میں شریک ذکر نہیں کرتا, لیکن آس و امید لگاتا ہے, خوف اس کے دل میں غیر اللہ کا ہے. اس کو کہا گیا یہ مشرک خفی ہے. جو اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرتا ہے یہ مشرک خفی ہے. جو اللہ کے علاوہ کسی سے امید رکھتا ہے, بھروسہ کرتا ہے, یہ مشرک خفی ہے. روایات کے اندر فرمایا گیا اسی طرح منافق جلی ہوتا ہے وہ خفی. منافق جلی وہ ہے, علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر اس کو ساری دنیا کی دولت دے دی جائے وہ کبھی علی سے محبت نہیں کرے گا. لیکن ایک منافق خفی ہے, چھپا ہوا, پنہان منافق جو اپنا نفاق ظاہر نہیں کر رہا بلکہ الٹ تعریف کرتا ہے, امیر المومنین کے بڑے فضائل بیان کرتا ہے. اور فضائل بھی کیسے بیان کرتا ہے؟ حد سے بڑھا کر افراط کرتا ہے. امیر المومنین فرماتے ہیں یہ بھی منافق ہے جو مجھے مخلوق کی حد سے بڑھا کر خالق و رب کی حد میں لے جائے. امیر المومنین فرماتے ہیں یہ بھی منافق ہے. منافق کی علامت یہ ہے, منافق یعنی دوہری شخصیت کا مالک, دو چہرے رکھتا ہے, ایک اس نے چھپایا ہوا ہے, ایک کا اظہار کرتا ہے دھوکے کے لیے, دوسروں کو دھوکہ دینے کے لیے. اگر کوئی پیروان امیر المومنین کو دھوکہ دینا چاہے, منافق کیسے دھوکہ دے گا آ کر امیر المومنین کے پیروکاروں کو؟ امیر المومنین کے شیعہ کو اگر کوئی دھوکہ دینا چاہے کیسے دھوکہ دے گا؟ کوئی صاحب اشارہ کریں کیسے دھوکہ دے گا؟ عرض نہیں ہے, مجلس میں بولتے رہیں آپ. شیعہ کو دھوکہ دینے کے لیے اگر کوئی دھوکہ دینے آئے کیسے دھوکہ دے گا؟ فضائل پڑے گا نا آ کر, مصائب پڑے گا آ کر, چونکہ شیعہ اسی سے راضی ہو جاتا ہے کہ یہ مصائب پڑھ رہا ہے اور یہ فضائل پڑھ رہا ہے. بس اس نے فضائل و مصائب پڑھ دیے اس کے بارے میں مطمئن ہو جاتے ہیں, اور یہی دھوکہ دیتا ہے فضائل و مصائب پڑھ کر. ہیں ایسے لوگ, اسی شہر میں ہیں, اسی ملک کے اندر ہیں, 40 گھنٹے ٹی وی چینل پر, انٹرنیشنل ٹی وی چینل پر 40 گھنٹے ثابت کیا تشیع کا کفر, اور پھر آ کر اسی شیعہ کو مصائب پڑھ کے رلایا بھی, اور یہ شیعہ رو بھی رہا ہے جس کا کفر 40 گھنٹے ثابت کیا. ریکارڈ بھی موجود ہے مجھے. اگر آپ لاہور میں نہ ہوتے, مریخ سے آئے ہوتے, تو میں نام بھی لے لیتا ہوں.
بھلے یہ سوال تو مریخی لگتا ہے مجھے, آپ کو پتا نہیں. یہی جن کے مصائب پہ رو پڑتے ہو آپ, جن سے فضائل سن کے ان کے عاشق ہو جاتے ہیں, ان کو امام مان لیتے ہیں, انہیں آپ سمجھتے ہیں یہ تشیع کے دفاع اور محافظ ہیں, یہی لوگ ہیں. 40 گھنٹے تشیع کے کفر پہ دلائل دیے, اور توجہ فرمائیں نہج البلاغہ کو جنہوں نے کہا کہ یہ شیعوں کی من گھڑت کتاب ہے, انٹرنیٹ پر آج ہی جا کے سرچ کر کے دیکھ لینا, نہج البلاغہ کو کہا کہ یہ امیر المومنین کے جملے نہیں ہیں بلکہ یہ ایسے شیعوں نے خود گھڑ کے منسوب کر دیا, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے, ہم عام اس کتاب کو نہیں مانتے, یہ کہا, اور اس سے زیادہ بھی کہا. لیکن آج تشیعوں کے لیے امامت کا بھی درجہ رکھتے ہیں, کیونکہ فضائل اور مصائب پڑھتے ہیں. عزیز من یہ نہ رکھو معیار, امیر المومنین کے سامنے آیا, فضائل پڑھے امیر المومنین کے اور افراد کیا, افراد یعنی حد سے زیادہ فضائل پڑھے. وہ فضائل سن کر امیر المومنین نے نہیں کہا کہ یہ لو کنجی, جس طرح آج ہم کنجیاں لے لی نا ہم نے, بہشت کی کنجیاں, خزانوں کی کنجیاں, کیوں کہ ہم نے امیر المومنین کی شان میں مجلس پڑھی, فضائل پڑھے, قصیدہ پڑھا, رباہی پڑھی, یہ کیا میں نے فضائل اہل بیت میں, پس اس کے جواب میں مجھے چابیاں اور کنجیاں دے دی, اب وہ ہم نے محفوظ رکھی ہوئی ہیں, جب جائیں گے دروازے کھول کے اندر حوروں میں داخل ہو جائیں گے, کنجیوں کے مالک بن گئے ہو. امیر المومنین کے سامنے اس نے حد کی, افراد کیا فضائل امیر المومنین میں, اور امیر المومنین اس کو کیا فرما رہے ہیں, ابھی جو حکمت آپ کی خدمت میں میں نے سرنامہ کلام اس کو قرار دیا, یہ حکمت نمبر 83 ہے جو آج کی مجلس کا موضوع ہے. حکمت نمبر 83 میں امیر المومنین فرماتے ہیں, لرجل افرط فی الثناء علی, ایک شخص جس نے افراط کیا, حد سے آگے تعریف کی, فضائل امیر المومنین کے بیان کیے, وکان له متہما, جبکہ اس کو امیر المومنین سے کوئی عقیدت نہیں تھی, امیر المومنین نے اسے جواب دیا, انا دون ما تقول, جو تو کہہ رہا ہے میں اس سے کم ہوں, وہ نہیں ہوں جو تو کہہ رہا ہے, وفوق ما فی نفسک, اور جو کچھ تیرے دل میں ہے اس سے بہت بالا تر ہوں, اس سے بہت بلند تر ہوں جو تیرے دل میں ہے. وہ باب آپ فرمائیے کہ جس کے دل میں کچھ اور ہو, زبان پہ کچھ اور ہو, قرآن اسی کو منافق کہتا ہے. ایک منافق وہ ہے جس کی زبان پر اور دل میں بغض علی ہے, اور ایک منافق وہ ہے جس کے دل میں بغض علی ہے, جس کی زبان پر حب علی ہے, یہ منافق ہے. افراط, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, معرفت ضروری ہے. امیر المومنین کے فضائل اس قدر عظیم ہیں, امام خمینی فرماتے ہیں بشر کے ادراک سے باہر ہیں امیر المومنین کے فضائل کا ادراک, حق کے معرفت فضائل علی یہ ہے کہ انسان اپنی عاجزی کا اظہار کر دے کہ ہم امیر المومنین کے فضائل نہیں سمجھ سکتے, اور یہ حقیقت محض ہے. جو حقیقتاً فضائل امیر المومنین ہے, امیر المومنین کا معیار ہے, اگر آپ تعریف کرو گے امیر المومنین اس تعریف کو بھی غربال میں ڈال رہے ہیں, تول رہے ہیں, فلٹر میں ڈال کر دیکھ رہے ہیں. فرمایا انا دون ما تقول, جو تو کہہ رہا ہے میں وہ نہیں ہوں, اور جو تیرے دل میں ہے میں وہ بھی نہیں ہوں. بعض لوگ ہیں یہ مہارت ہے ان کے اندر کہ ان کے دل میں بغض ہوتا ہے, زبان پہ آ کر تعریف کرتے ہیں, آپ کے سامنے آئیں گے, آ کر بیٹھ کر آپ کی بڑی تعریفیں کریں گے, ماشاءاللہ جی آپ کے کیا کہنے, دل کے اندر نفرت ہے, بغض ہے,
بس آئیں گے آ کر کسی بیمار کے پاس آ کر کے اللہ آپ کو صحت دے, توفیق دے, دل میں کہتا ہے کہ ابھی اسرائیل آئے اور تیرا کام تمام کرے, تیرے ہاتھوں تنگ ہو. دل میں آرزو رکھتا ہے کہ مر جائے اور زبان سے کہہ رہا ہے کہ اللہ تجھے صحت دے. یہ نفاق ہے, یہ منافقت ہے. کسی کا کاروبار دیکھتا ہے, حسود منافق بھی ہوتا ہے, حسد کرنے والا. اگر دیکھ رہا ہے کسی کو اللہ نے نعمتیں دی ہیں, مال و دولت دیا ہے, اگر درست طریقے سے آیا ہے, حلال کے طریقے سے آیا ہے, دیکھے گا سامنے کرے گا اللہ تعالیٰ اور عزت دے, اللہ اور مال دے, اور دل میں یہ خیال کر رہے کہ آج ہی آگ لگے اور سارا ڈوب جائے, یہ منافق ہے. جو دل میں مومن کی برائی رکھتا ہے اور زبان پر مومن کی اچھائی بیان کر رہا ہے, حسد انسان کو منافق بنا دیتا ہے. یہ رویے عام ہو گئے, معمول ہو گئے. گزشتہ ماہ رمضان میں توفیق الہی سے گفتگو کی تھی اور اس کا موضوع یہی تھا, منافق و نفاق از نظر قرآن. اس میں اشارہ کیا تھا کہ منافقت عام رویہ بن گیا ہے. قرآن نے تین کیٹیگری بیان کی ہیں منافقت کی, ایک انفرادی منافقت, انڈیویجل منافقت, ایک اجتماعی رویہ منافقت کا, اور ایک حزبی منافقت. تینوں منافقوں کا قرآن میں ذکر ہے. حزبی منافقت یہ ہے کہ منافق سب مل کر ایک گروہ بنا لیں, گروہی منافقت, جس طرح رسول اللہ کے مقابلے میں انہوں نے گروہ بنایا, حزب بنائی منافقوں نے, اور مسجد بنائی باقاعدہ. رسول اللہ کے مقابلے میں چرچ نہیں بنایا, کلب نہیں بنایا, بلکہ مسجد بنائی اور رسول اللہ کا مقابلہ کرنا چاہا. مسجد ضرار, خداوند تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ کو ارشاد فرمایا کہ نبی لا تقم فیہ, اس مسجد میں قدم نہ رکھنا. اور انہوں نے یہ منصوبہ بنایا تھا کہ اس مسجد کا افتتاح رسول اللہ کے ہاتھ سے کریں تاکہ مہر بھی لگ جائے اس مسجد کے اوپر. مدینہ کے اندر بنائی, خداوند تعالیٰ نے روک دیا کہ نبی اس مسجد کے اندر قدم نہ رکھنا. رسول اللہ ایک جنگ پر تشریف لے جا رہے تھے, واپسی پر اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ اب مدینے میں نہ جانا جب تک یہ مسجد ویران نہ کر دیں, ڈھا نہ دیں. رسول اللہ نے جنگجوؤں کا ایک گروہ بھیجا پہلے کہ اس سے پہلے کہ میں مدینہ میں جاؤں, میرے جانے سے پہلے اس مسجد کو ویران کر دو. وہ لوگ آئے, پہلے آ کر انہوں نے مسجد ویران کی. آج بھی کھنڈرات موجود ہیں, مسجد ضرار پہ زائرین جاتے ہیں, دعا مانگ کے آتے ہیں, وہاں بڑی نظر و نیاز. چونکہ سنتے مسجد ہے, ظاہر مسجد ہے, بے شک نام ہی ضرار ہوگا نا اس کا, ہے تو مسجد ہے, ممنوع ہے. بھلے عبرت کے لیے جائیں, عبادت کے لیے وہاں نہ جائیں. ایک یہ منافق تھے, گروہ انہوں نے بنایا, حزب بنائی, پارٹی بنائی, منافقین سب ملے. ایک منافقت ہے جو انسان کے اندر انفرادی رویہ بن گیا ہے. انسان نے دو شخصیتیں بنائی ہوئی ہیں, ایک گھر کے لیے الگ ہے, باہر کے دوستوں کے لیے الگ ہے, اپنوں کے ساتھ الگ شخصیت رکھتا ہے, دوسروں کے ساتھ الگ شخصیت رکھتا ہے, جہاں جاتا ہے ایک الگ چہرہ لے کر جاتا ہے, ہر آدمی الگ چہرے سے اس کو پہچانتا ہے. ہم اپنے منافقت, ہم نے ایک ایسا ہتھیار اپنا لیا آج معاشرے میں, سوسائٹی میں, اپنی مشکلات کے حل کا آسان طریقہ منافقت ہے. دو چہرے بنا لو, دو رویے بنا لو, ادھر اور دکھاؤ, ادھر اور دکھاؤ, اس کو بھی راضی کر لو, اس کو بھی راضی رکھو. عزیزان, ایک شخصیت بناؤ, ایک ظاہر و باطن بناؤ, ظاہر باطن کی نمائندگی کرے اور باطن ظاہر کی عکاسی کرے. ظاہر و باطن میں فرق نہ ہو. منافقت بیماری ہے, منافقت ہلاکت ہے. اور ایک منافقت جو اجتماعی رویہ بن جاتا ہے, پوری امت کا رویہ نفاق و منافقت ہے. ہر چیز پھر منافقت کے ہاتھ میں آ جاتی ہے. دو چہرہ لوگ, سیاستدان دو چہرہ,
دو چہروں والے سیاستدان، ان کا ایک اصلی چہرہ ہے پردے کے پیچھے اور ایک ان کا میڈیا پہ چہرہ ہے، ایک ان کا لوگوں کے سامنے چہرہ ہے، ایک ان کا میدان سیاست میں ایک چہرہ ہے، یہ منافقت ہے۔ ایک منافقت یہ ہے کہ انسان زبان پر ایمان کی بات لائے، محبت کی بات لائے، فضائل کی بات لائے، لیکن دل میں اس کے نفرت و بغض و کینہ موجود ہو۔ اگر اس مجلس میں ہم ہوتے جس میں وہ شخص امیر المومنین کی تعریف کر رہا ہے اور حد سے بڑھا کر کر رہا ہے، ہمارا کیا رد عمل ہوتا؟ فرض کریں آپ بھی وہاں بیٹھے ہوتے، ہم بھی وہاں بیٹھے ہوتے، اور یہ شخص آتا اور اس طرح حد سے بڑھا کر امیر المومنین کی تعریفیں کر رہا ہے، جس کو امیر المومنین نے فرمایا تو منافق ہے، چونکہ تیرے دل میں کچھ اور ہے، تیری زبان پر کچھ اور ہے، جو دل میں ہے وہ بھی غلط، جو زبان پر ہے وہ بھی غلط، تو منافق ہے۔ ہم اگر ہوتے کیا کرتے؟ ہمارا رویہ، جو مولا ایسے فضائل بیان کر رہا ہے، اس کو تو انعام دے دیں، اس کو تو کنجی دے دیں، ابھی اس کو تو اونٹوں کی قطار دے دیں، بلکہ نسل اونٹوں کی ساری اس کے حوالے کر دیں، ایسا ہی کرتے نا، اس کو قیامت تک آنے والے اونٹ سارے اس کے نام کر دیں گے، سارے اس کے ہیں، ہم تو یہ تجویز دیتے ہیں۔ لیکن امیر المومنین فرماتے ہیں نا، میں غربال سے اس کی تعریف، اس کی ثنا، اس کے فضائل کو میں غربال سے گزاروں گا، ان غربال سے یہ تعریف نہیں گزرتی۔ یہ عام فضائل کا حصہ بن گیا ہے، نصیریت، اس کو فضائل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے، یہ تشیع کے طور پر پیش کیا جاتا ہے نصیریت کو۔ بسا اوقات دبے لفظوں میں، بسا اوقات صراحت کے ساتھ، مثلا امیر المومنین کے حق میں رباعی لکھتے ہیں، پھر اس کو سریلے لوگ پڑھتے بھی ہیں، کہ امیر المومنین کے جو نصیری کا خدا ہے، یہ فضائل بیان کر رہے ہو۔ اگر امیر المومنین یہ جملہ تیری زبان سے سنے، یہیں پر سزا دیں گے تجھے۔ مومن ہیں جو خوش ہو رہے ہیں، علی خوش، جو علی کو خدا کہے، نقل قول بھی کرے اگرچہ نصیری کی زبان سے کرے، امیر المومنین کے نزدیک مستحق سزا ہے۔ یہ فضائل ہیں امیر المومنین کے، کہ علی وہ ہے جو نصیری کا خدا ہے، یہ فضائل نہیں ہے، جہالت ہے۔ کیوں ہمارے دل کے اندر یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ یہ فضائل ہیں؟ جب بھی کوئی امیر المومنین، مثلا کہا جاتا ہے کہ فلاں عالم، وہ امیر المومنین کے بارے میں مردد ہے کہ علی رب ہے یا اللہ رب ہے، یہ فضائل نہیں ہے امیر المومنین کے، یہ افراط ہے، افراط اعتدال سے خارج ہے۔ اگر امیر المومنین کے فضائل سمجھنے ہیں، امیر المومنین کے کلام میں آ کر دیکھو، نہج البلاغہ میں دیکھو، یہ میراث علی، علی کی فضیلت۔ امیر المومنین اپنے فضائل خود بیان کر رہے ہیں، فرماتے ہیں کہ میرا مقام وہ ہے کہ کوئی معرفت کا پرندہ میری بلندی تک نہیں پہنچ سکتا، بلند پرواز کرنے والا معرفت کا پرندہ میری بلندی تک نہیں پہنچ سکتا۔ امیر المومنین فرماتے ہیں میں عظمت کا وہ پہاڑ ہوں جس پر اللہ کی طرف سے فیض نازل ہوتا ہے اور سیلاب بن کر سارا مخلوق تک پہنچتا ہے۔ یہ فضائل ہیں جو امیر المومنین خود اپنے بیان فرما رہے ہیں۔ امیر المومنین نے فرمایا تھا کہ غدن ترون مقامی، اے لوگو تم آج مجھے نہیں پہچان سکے، کل تمہیں میرا مقام سمجھ میں آ جائے گا۔ عزیز من، ہرگز کسی جاہل سے مت پوچھو علی کیا ہے، کسی جاہل کی بات پہ راضی نہ ہو جائے کہ وہ فضائل علی بیان کرے۔ جاہل کو علی علیہ السلام نے خود فرما دیا تو منافق ہے، تیری زبان پر جو خود جاری ہے یہ درست نہیں۔ اس وقت غلو، افراط، تشیع بن کر پاکستان میں متعارف ہو رہا ہے،
پذیرائی مل رہی ہے اس کو, اور اس کو لوگ عبادت سمجھ کر کہ یہ عبادت کر رہے ہیں, یہ نہیں ہے تشیع. اصل تشیع پیروی امیر المومنین, مکتب امیر المومنین, خطبہ امیر المومنین, تعلیمات امیر المومنین, سیرت امیر المومنین تشیع ہے جس کے تعارف کی ضرورت ہے. اور وہ میراث عرض کیا کہ دشمنوں کے تعصب اور اپنوں کی غفلت کا شکار ہو رہی ہے, اس کو احیاء کریں, اہتمام کریں. مومنین صاحبان توفیق, اپنے گھروں میں بچوں اور مجالس کی زینت بنائیں, حفظ کریں خطبات نہج البلاغہ تاکہ یہ حقائق دنیا تک پہنچے. افراط و تفریط کے بجائے آپ کو امام عدل سے دین کی معرفت نصیب ہو جائے. آپ خود امیر المومنین سے دین سیکھو, خطبہ علی سے دین سیکھو, نہ کسی خطیب کی زبانی, نہ کسی عالم کی زبانی, نہ کسی اور کی زبانی. آخری جملہ آپ کی خدمت میں تائید کے طور پر یہ عرض کروں گے, کچھ عرصہ پہلے رہبر معظم نے ایک خط لکھا یورپی جوانوں کو, یہ جب پیرس میں گستاخی کی گئی, توہین کی گئی مقدسات دین کی رسول اللہ کی بارگاہ میں ایک میگزین نے, اور اس کے بعد جو واقعات ہوئے, 40 ممالک کے سربراہان جمع ہوئے اور اس توہین کی تائید کی انہوں نے. اس کے بعد رہبر معظم نے یورپی جوانوں کے نام خط لکھا, اور اس خط میں دو باتیں لکھی, ایک آپ کو سنا رہا ہوں, دوسری پہلے بیان کی ہے کسی اور مجلس میں. ایک بات جو ہم سب کے لیے بھی رہنما ہے, صرف یورپی جوانوں کے لیے نہیں, مشرقی جوانوں کے لیے اور پاکستانی جوانوں کے لیے بھی ضروری ہے, وہ یہ تھی کہ اسلام کا, توجہ فرمائیں, یہ ایک مجتہد فقیہ و رہبر ان جوانوں کو جو مسلمان نہیں ہے, اسلام کے بارے میں غلط فہمیوں کا شکار ہوتے جا رہے ہیں, انہیں یہ بتایا کہ اسلام کا بلا واسطہ مطالعہ کرو, کسی واسطے کے ذریعے نہ کرو, کوئی بیچ میں سورس نہ بناؤ. اور اسلام کے بلا واسطہ مطالعہ کے لیے قرآن کریم ہے اور نہج البلاغہ ہے, بلا واسطہ مطالعہ کرو اس کا, پھر آپ اندازہ لگاؤ کہ جو کسی واسطے سے دین سنا تھا اور جو منبع کے اندر موجود ہے اس میں کتنا فرق ہے. واسطوں نے ہمیں کیا بتایا اور منبع کے اندر کیا لکھا ہوا ہے. آپ نے امیر المومنین کی شان سنی ہے, واسطوں سے سنی ہے, عقیدت مندوں سے سنی ہے. ایک دفعہ نہج البلاغہ پڑھ کے شان علی نہج البلاغہ میں دیکھو کہ منبع کیا کہہ رہا ہے, شان علی کیسے بیان کر رہا ہے. یہ ایام جو آج سے شروع ہے, ظاہراً جمادی الثانی کا چاند نظر آ گیا ہے, پہلی شب ہے آج, اور یہ ایام فاطمی ہیں, تین جمادی الثانی, بی بی کی شہادت کا دن ہے, اور 20 جمادی الثانی بی بی کی ولادت کا دن ہے, اور یہ ماہ فاطمی ہے. ایک خطبہ بہت ہی عارفانہ بی بی کا جو خمسہ مجالس میں انشاءاللہ موضوع بحث ہوگا, کچھ حصہ اس کا سابقہ سال بیان ہوا, کچھ حصہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی انشاءاللہ کل سے خمسہ مجالس فاطمیہ میں عنوان ہوگا. اس خطبہ کے بارے میں علماء و فقہا و بزرگان بیان فرماتے ہیں جو فصاحت کے اعلیٰ ترین مقام پر فائز اور معرفت کا عظیم خزانہ ہے. اس خطبہ کے بارے میں توجہ فرمائیں, خلیفہ دوم کا بیان, چونکہ جس موقع پر بی بی نے یہ خطبہ بیان کیا مسجد النبی میں بیان کیا, ذکر فرمایا, سننے والوں میں خلیفہ دوم ہی تھے جو بعد میں خلیفہ بنے, ان کا تبصرہ اس خطبے کے بارے میں یہ تھا کہ ایسے لگتا ہے کہ شب بھر علی نے جاگ کر زہرا کو خطبہ سکھایا ہے, اور یہ خطبہ سیدہ نے آ کر مسجد میں بیان کیا ہے. چونکہ یہ لب و لہجہ
اور یہ انداز انہوں نے سنا ہوا تھا، یہ انداز امیر المومنین کا ہے، لیکن ایسے نہیں تھا کہ امیر المومنین نے شب بھر بی بی کو بٹھا کر خطبہ سنایا ہونا، بلکہ زہرا و علی کے علم کا منبع ایک ہی تھا، ایک منبع سے یہ علم آیا تھا، اس لیے مماثلت تھی، اس لیے زہرا کف علی ہے و علی کف زہرا ہے، وہ کف ان دو خطبوں میں اگر آپ نہج البلاغہ کا خطبہ پڑھیں اور بی بی کا خطبہ پڑھیں پھر اندازہ ہوتا ہے کہ جو رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ علی کے علاوہ زہرا کا کوئی کف نہیں ہے، اس سے مراد کیا تھی. ایک خطبہ بی بی نے انصار کی خواتین کے سامنے بیان فرمایا جس سے مدینے کے اندر ایک کہرام برپا ہوا، اور وہ خطبہ سن کر انصار کی عورتوں نے اپنے مردوں سے بیزاری کا و براءت کا اعلان کیا، نفرین کی اپنے مردوں پر کہ تم نے زہرا کا دل دکھایا ہے. عزیزان، رحلت رسول اللہ کے بعد امیر المومنین فرماتے ہیں میری حالت یہ تھی کہ جیسے گلے میں کوئی پھندا ہو اور آنکھوں میں کانٹا ہو، کیونکہ میری میراث لٹ رہی تھی اور میں آنکھوں سے دیکھ رہا تھا اور کوئی مدد کرنے والا موجود نہیں تھا. اس سے زیادہ غم علی کے دل میں ایک اور غم تھا، جو میراث خلافت کی لوٹی، حکومت کی لوٹی، 25 سال بعد امیر المومنین نے وہ میراث پا لی، لیکن ایک غم وہ تھا جو حکومت کے زمانے میں زیادہ شدید ہو گیا. امیر المومنین مسجد کوفہ میں تشریف لائے اور دیکھا کچھ لوگ مسجد کے اندر اکٹھے ہیں، باتیں کر رہے ہیں اور رو رہے ہیں. امیر المومنین نے ان سے پوچھا اے مردو، کس بات پہ رو رہے ہو؟ انہوں نے جواب دیا، اپنے غم بتائے، نقصان پہ رو رہے ہیں، بچوں کی موت پہ رو رہے ہیں، عزیزوں کے فراق پہ رو رہے ہیں. امیر المومنین نے سن کر فرمایا یہ مردوں کے غم نہیں ہیں، مرد ان پر نہیں روتے. پوچھنے لگے مولا مردوں کو کس غم پہ رونا چاہیے؟ امیر المومنین کے آنسو نکل آئے. سیدہ کی شہادت کے 25 سال بعد اس غم نے علی کو رلا دیا اور روتے ہوئے فرمایا اس غم پر مرد کو رونا چاہیے جو علی کے سینے میں موجود ہے. پوچھنے لگے وہ کون سا غم ہے؟ اس وقت امیر المومنین نے چند اشارے فرمائے، اور وہ اشارے تھے کہ وہ غم یہ ہے کہ مرد اسد اللہ شیر خدا، اس کے سامنے آ کر حرمت رسول کی بے ادبی کرے، گستاخی کرے، پائمال کرے، اور وہ آنکھوں سے دیکھ رہا ہو اور اس حالت میں ہو کہ کچھ کر بھی نہ سکتا ہو، یہ غم مرد کے سینے کو پھاڑ دیتا ہے، جگر کو کاٹ دیتا ہے. کون کس کے غم میں اس وقت مبتلا تھا؟ سخت ہے یہ فیصلہ کرنا. جناب سیدہ جب مسجد میں تشریف لے گئے، جا کر خطبہ دیا، راویوں نے لکھا ہے خطبہ دینے سے پہلے بی بی پردے کے پیچھے جا کر بیٹھی دو زانو ہو کر اور روئیں، شدت کے ساتھ روئیں مسجد میں، اس قدر شدت کے ساتھ روئیں مسجد میں موجود ہر فرد رونے لگا، حتیٰ وہ لوگ جن سے ناراض ہو کر بی بی خطبہ دے رہی تھی وہ بھی بی بی کا خطبہ سن کر رو پڑے. اس کوہرام کے بعد خاموشی چھائی، بی بی نے خطبہ دیا، خطبے کے بعد جو کچھ رویہ بی بی کے ساتھ
برتا گیا، اٹھ کر واپس آئیں اپنے حجرے میں۔ اب توجہ فرمائیں، بی بی کا حجرہ مسجد سے چند قدم کے فاصلے پر تھا، ایک در بی بی کے حجرے سے مسجد کے اندر جاتا تھا اور ایک راستہ یہ تھا کہ بی بی کے حجرے سے باہر نکل کر دوسرے در میں داخل ہو جائے گی۔ آج بھی نشانیاں موجود ہیں، چند قدم کا فاصلہ ہے۔ بی بی اپنے حجرے سے باہر تشریف لائی اور مسجد کی طرف اسی دروازے سے گئی جہاں سے رسول اللہ جایا کرتے تھے، جا کر خطبہ دیا، اپنا مدعا بیان کیا اور جو رویہ اختیار کیا گیا اسے مشاہدہ کر کے بی بی جب مسجد سے اٹھ کر آئیں، چند قدم کا فاصلہ بہت لمبا بن گیا۔ زہرا چند دفعہ زمین پہ بیٹھی پھر اٹھی، زمین پہ بیٹھتی پھر اٹھ جاتی۔ امیر المومنین گھر کے اندر منتظر تھے، جب جناب سیدہ گھر میں تشریف لاتی ہیں آ کر مٹی پہ بیٹھ جاتی ہیں اور فریاد کر کے روئیں، سسک کے روئیں، چیخ کر روئیں۔ امیر المومنین نے جناب سیدہ کی فریادیں سنی، فریادیں سن کر امیر المومنین نے فرمایا، اے دختر نبی، مجھے لگتا ہے آپ کو حق نہیں دیا گیا۔ اس وقت جناب سیدہ نے ایک جملہ بیان فرمایا، علی کو رلا دیا۔ وہ جملہ کیا تھا؟ جناب سیدہ فرماتی ہیں، اے علی، اے کاش یہی ہوا ہوتا، علی مجھے جھٹلایا گیا ہے، مجھ سے گواہ مانگے گئے ہیں، مجھے یہ کہا گیا ہے، اے نبی زادی، اپنے دعویٰ مدعا کی سچائی کے لیے گواہ لے کر آؤ۔ اور جب میں نے گواہوں کا نام لیا، کہا یہ نہیں گواہ بن سکتے۔ اس کے بعد جناب سیدہ نے فرمایا، اے کاش میں اس دنیا میں نہ ہوتی اور یہ دن نہ دیکھتی۔ یہ وقت گزر گیا اور وہ عالم آ گیا جس دن جناب سیدہ کے گھر پہ جمع ہوئے، ایندھن لے کر آئے اور آ کر ندا دی، اینا ابل حسن۔ بی بی در کے پیچھے آئیں اور آ کر پوچھتی ہیں، من انتم، تم کون لوگ ہو جو اس طرح آ کر در اہل بیت پہ للکار رہے ہو؟ جواب میں انہوں نے کہا، ہم علی کو لینے آئے ہیں۔ بی بی نے اپنا تعارف کروایا، انا فاطمہ، مجھے جانتے ہو، میں فاطمہ ہوں جس کی تعظیم کے لیے رسول اللہ قیام کیا کرتے تھے، میں وہی رسول کی بیٹی ہوں۔ عزیزان، سیدہ نے جواب دیا، جب تک زہرا زندہ ہے کوئی ہاتھ علی تک نہیں جا سکتا، دھمکی دی گئی، اگر در نہ کھلا ہم آگ لگا دیں گے۔ دھمکی دے کر انتظار نہیں کیا اور پھر آگ لگا دی، آگ کے شعلے لب کے دھواں اٹھا، دروازہ جلنے بھی نہیں پایا تھا، دروازے کو ٹھوکر سے گرا دیا گیا۔ در کا گرنا تھا، پشت در سے آواز آئی، الیہ الیہ یا فضا، اے فضا آئیو، محسن شہید ہو گئے۔ جناب فضا جب قریب آتی ہیں، جناب سیدہ نے فرمایا، فضا خبردار، علی کو معلوم نہ ہونے پائے کہ زہرا زخمی ہو گئی ہے۔ اور عزادارو، یہ راز جناب فضا نے رکھا، اور امیر المومنین جب جناب سیدہ اس دنیا سے رخصت ہو گئی اور امیر المومنین غسل دے رہے تھے، جناب سیدہ کی وصیت کے مطابق جناب ام سلمہ مدد کر رہی تھی اور جناب امیر المومنین غسل دے رہے تھے، غسل کے اثنا میں علی کی چیخ نکلی، بلند آواز سے فریاد نکلی۔ ام سلمہ فرماتی ہے، علی، عرب مرد بیویوں کے غم میں اس طرح چیخیں مار کے نہیں رویا کرتے۔ امیر المومنین نے روتے ہوئے کہا، یا امہ، اے ام المومنین، جو منظر علی نے دیکھا ہے جگر پھاڑ دینے والا۔ بی بی پوچھتی ہے، علی کیا دیکھ رہے ہو؟
علی فرماتے ہیں زہرا کا پہلو زخمی ہے اور زہرا نے مجھے باخبر نہیں ہونے دیا اور اس حالت میں دنیا سے چلی گئی. دفن کے بعد امیر المومنین نے رسول اللہ کو خطاب کیا, یا رسول اللہ لقد ردت الودیعا, یا رسول اللہ امانت واپس لے آیا ہوں, یا رسول اللہ میں اس بات پہ شرمندہ ہوں جب امانت لی تھی صحیح و سالم تھی, آج جب واپس لوٹانے آیا ہوں امانت پہلو شکستہ ہے. یا رسول اللہ اب یہ نہیں بتا سکتا کیسے پہلو شکستہ ہوا, اپنی بیٹی سے خود پوچھ لے. اللہ لعنت اللہ علی الظالمین فسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. اللهم بحق اسمك العظيم الاعظم الاعز الاجل الاكرم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا يا الله يا الله يا الله. اللهم بحق فاطمه وابيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. پروردگار ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, مومنین کے اس اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما, جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما, جو مریض ہیں علیل انہیں شفائے کاملہ نصیب فرما, جو مجروح ہیں پروردگار انہیں شفائے کاملہ نصیب فرما. خدا بندہ جو مومن کسی مصیبت و مشکل میں گرفتار ہے ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما, جو مومن بے اولاد ہے انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما, جو بے روزگار ہے انہیں رزق حلال نصیب فرما, جو ملتمس دعا ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما, جو صاحب حاجات ہیں ان کی حاجات کو بروردہ فرما, امت اسلامیہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما, امت اسلامیہ کو فتنوں سے رہائی عطا فرما, ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما, حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما, سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما, رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما, انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما, مملکت پاکستان کی حفاظت فرما, اس ملک کو اندرونی بیرونی دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, ملک کے اندر امن و امان قائم فرما, دہشت گردی فرقہ واریت فتنہ و فساد اور نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما, ان کے حامیوں سرپرستوں کو رسوا فرما, پیروانی امیر المومنین عزاداران سید الشہداء جہاں کہیں بھی ہیں, بالخصوص عراق میں, لبنان میں, سعودی عرب میں اور بالاخص پاکستان میں و دیگر مقامات پر, ان کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما. پروردگار رب حق محمد و آل محمد اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما, ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما, تمام مرحومین کے لیے, مومنین و مومنات کے لیے, بانیان مجلس اور بالخصوص مرحوم جن کے ایصال ثواب کے لیے یہ مجلس ہے, ان کے روح کے لیے, قیصر رضا صاحب مرحوم کے لیے اور ان کے خاندان کے دیگر مرحومین کے لیے, حاضرین مجلس, منتظمین مجلس, بانیان مجلس, بالخصوص شہداء کے لیے و بالاخص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ کے لیے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمتک یا ارحم الراحمین. درود پڑھیے محمد علیہ وسلم.